हेलो हेलो। वजीर बलोच। हेलो वजीर। ये ये आवाज़ आ रही हाँ, आवाज़ आ रही है। है? What होप यू ऑल about आर me? डूइंग वेल। थैंक यू। तो आज का हमारा सेशन था वो हंगेरियन स्कॉलरशिप के बारे में था। तो आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर मुख्तार, जो कि वो हंगरी में ही पढ़ रहे हैं। प्लीज़ कीप एडमिटिंग को। तो सबसे पहले मैं थैंकफुल हूँ उनका, जिन्होंने टाइम दिया हमें और इस सेशन में आप लोगों के लिए टाइम निकाला। और इज़ देयर और मैं उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा अमेरिकन स्कॉलरशिप के बारे में। लाइक हाउ व्हाट इज़ द नेचर ऑफ दैट स्कॉलरशिप, और इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और एप्लीकेशन प्रोसीजर क्या है। इसके अलावा जो है जो होस्ट कंट्री है वहाँ पर कैसे अप्लाई करना है। and इसके अलावा जो HEC पोर्टल है वो कैसे, वहाँ कैसे अप्लाई करना है। उसके बाद आप हंगरी में जाते हैं, इनिशियल आपको क्या चैलेंजेस आते हैं। और हाँ, अलबत्ता आपने ग्रेजुएशन कर ली, उसके बाद क्या चांसेस हैं, फॉर एग्जांपल जॉब के हवाले से, सेटलमेंट के हवाले से। आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर मुख्तार फॉर स्पीकिंग दीज Thank पॉइंट्स। thank you so थैंक यू। much all of you and being here. तो अभी ऑलरेडी वजीर बलोच ने सारे जो क्वेश्चंस थे उसने वो बता दिए कि असल में है स्कॉलरशिप क्या और इसके प्रोसीजर क्या है और किस तरह अप्लाई करना है, क्या चैलेंजेस आते हैं। और सो वी आर मतलब हम अभी जाएंगे, गो थ्रू करेंगे सब चीज़ों को। तो सबसे पहले मैं बताऊं अपने बारे में। तो ऑलरेडी वजीर बलोच ने बताया मेरा नाम। तो मैं दबरसन यूनिवर्सिटी हंगरी में पढ़ रहा हूँ। तो अभी मैं ग्रेजुएट हो चुका हूँ, BS था मेरा बायोलॉजी में। आई होप कि सब सुन रहे हैं मुझे। आई थिंक अगर कोई सुन रहा है तो कंफर्म कर ले वजीर। यस, वी कैन हियर यू। हाँ सही है। तो असल में ये स्कॉलरशिप है हंगेरियन गवर्नमेंट की तरफ से है और हंगेरियन गवर्नमेंट इसकी फंडिंग करती है, जिसका नाम है स्टिपेंडियम जी हंगेरिकम सर। स्कॉलरशिप। अभी जो रिसेंटली इसके एप्लीकेशन फॉर्म आए हैं 2022-23 के इंटेक के लिए। तो अभी मैं अपने स्क्रीन शेयर करूंगा आप लोगों के साथ कि इसकी प्रोसीजर क्या है और किस तरह अप्लाई करते हैं। तो इसके बाद फिर क्वेश्चन आंसर होंगे कि क्या क्या चैलेंजेस होंगे यहाँ पे आके, क्या करना पड़ता है, और जब ग्रेजुएशन होगी इसके बाद जॉब और जो वर्क वगैरह है उसका क्या सीन है। तो मैं अभी आप लोगों को बताऊं कि असल में दो पोर्टल होते हैं इस स्कॉलरशिप के। एक होती है HEC जो हमारी सेंडिंग पार्टनर है और वो सारी अरेंजमेंट वही करती है, एप्लीकेशन फॉर्म और वगैरह सब कुछ। और दूसरा जो पोर्टल है TPF, टेम्पस पब्लिक फाउंडेशन, जिसकी मैं आप लोगों को बताता चलूँ। यहाँ पे अपना स्क्रीन शेयर करूँगा आप लोगों के साथ। तो तो यहाँ पे अभी हम लोग आ गए ना यहाँ पे स्क्रीन में। तो अगर आप लोग में से कोई सब देख रहे हैं, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लिखते हैं स्टिपेंडियम हंगेरिकम स्कॉलरशिप। ये हो गया हंगरी का पोर्टल। तो आप लोग यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है कि आप अप्लाई करेंगे यहाँ पे। ठीक है। तो जो लोग BSc के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए चाहिए FSc में मिनिमम मार्क होनी चाहिए 60%। और मास्टर्स के लिए जो लोग करेंगे उनके लिए तकरीबन CGPA 60% होनी चाहिए। CGPA और जो GPA है जब आप उसको कैलकुलेट करेंगे तो 60% होनी चाहिए HEC के थ्रू। तो इसकी और ऑलरेडी मुझे क्वेश्चन सेंड किए थे लोगों ने कि क्या क्या पे करना है हमें। असल में ये स्कॉलरशिप है फुली फंडेड। आपको तो एक रुपया भी पे नहीं करना पड़ेगा इसके बारे में, क्योंकि तो ये हो गया हंगरी का पोर्टल। अगर आप लोग देख रहे हो तो इसको नोट कर लें। तो यहाँ पे आता है अप्लाई का ऑप्शन। जब अप्लाई करोगे तो इधर खोलेंगे नए ऑप्शंस। अब हम लोग जाते हैं HEC की पोर्टल में। तो ये हो गया HEC, हाउ टू अप्लाई HEC। तो यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे HEC।
تو اگر آپ لوگ دیکھ رہے ہو تو اس کو بھی دیکھ لیں ذرا. تو یہاں پہ آتے ہیں امپورٹنٹ لنکس. انٹروڈکشن آتی ہے فائنینشیل کوریج میں آپ کو دیتی ہے ہنگیرین گورنمنٹ تقریباً 260 یورو. تو اس میں سے تقریباً جو ہاف 130 یورو ہے وہ آپ لوگوں کی اکوموڈیشن کے ہیں، اور جو باقی اس کی جو ہاف ہے وہ آپ لوگوں کے مطلب لیونگ ایکسپینسز وغیرہ جو بھی ہیں. تو اور دوسری بات فیس فری ہے، فلی فنڈیڈ ہے، کیونکہ اس میں ایک بھی آپ لوگوں کو ایک ایکسکیوز می روپیہ بھی نہیں دینا پڑ رہا. چلے اور ایلیجبلٹی کرائٹیریا ایکسکیوز میں می ہم سر. لوگ آتے ہیں یہاں پہ. تو جو بیچلر ہے اس کے لیے تقریباً آپ کی منیمم ایج ہونی چاہیے 18 اینڈ میکسیمم ہونی چاہیے 22 ایئرس. تو بیچلرس کے لیے آپ پھر ایلیجبل ہوتے ہیں. اور ماسٹرز کے لیے جو آپ کی ایج ہونی چاہیے وہ میکسیمم 35 ایئرس ہونی چاہیے. اور پی ایچ ڈی کے لیے 40 ایئرس ہونی چاہیے. اور کافی لوگ یہ کوسچنس کرتے ہیں کہ اس میں آئلٹس یا ٹوفل وغیرہ چاہیے یا نہیں. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے، کیونکہ موسٹلی جو یونیورسٹیز ہیں ان میں آئلٹس نہیں چاہیے بیچلرس کے لیے اسپیشلی. وہ چاہیے صرف انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ. وہ آپ اپنے جس کالج میں پڑھ رہے ہیں وہاں سے بھی بنا سکتے ہیں کہ مطلب پریویس ایئرس، مطلب جو 4 سال آپ کالج میں پڑھے ہیں، ہائی اسکول اور کالج، تو آپ نے مطلب انگلش میں پڑھیں. تو وہ آپ کی جو کالج پرنسپل ہے وہ سائن کر کے اس کو، تو آپ اس کو لگا سکتے ہیں اپلیکیشن فارم کے ساتھ. اور کچھ یونیورسٹیز ہیں شاید جو آئلٹس چاہیے، مگر 95% جو یونیورسٹیز ہیں وہ آئلٹس نہیں چاہیے. کچھ یونیورسٹیز ہیں. اور میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی ہونی چاہیے آپ کی، جو ویب سائٹ میں بھی وہ ہے اویلیبل ہے. تو مطلب پچھلے ابھی کووڈ کے ٹائم وہ آپ کی کووڈ بھی ٹیسٹ ہونی چاہیے کہ آپ نے ویکسین لگایا ہے کہ نہیں، آپ کو پریویسلی کووڈ ہوا ہے کہ نہیں. جو جنرلی ایچ آئی وی وغیرہ جو بھی ہیں تو ان کے مطلب آپ وہ کریں گے، سائن کروائیں گے اپنے ڈاکٹر سے. تو میں نے اب آلریڈی بتایا کہ 60% ہونی چاہیے آپ کی ایف ایس سی. اور ماسٹرز کے لیے بھی آپ، تو لوگ یہ کوسچن بھی کر رہے ہیں کہ کیا فائنل ایئر والے اپلائی کر سکتے ہیں یا نہیں. تو اس کا یہ آنسر ہے کہ اگر آپ ود ان مطلب 1 منتھ میں اگر آپ گریجویٹ ہو رہے ہو تو پاسبل ہے. تو آپ مطلب اپنا ایک سرٹیفکیٹ ہوتی ہے یونیورسٹی سے، اس میں مطلب آپ اپنی ایک منیمم گریڈ لگا سکتے ہو کہ 60% میں لوں گا. اور کیونکہ جو ہنگیرین پورٹل ہے اس میں جو اگر آپ کے کچھ ڈاکومنٹس مسنگ ہوں، اگر کچھ ڈاکومنٹس مسنگ ہوں تو آپ 1 اگست تک سبمٹ کر سکتے ہو. اگر کچھ مطلب آپ لوگوں کی مسنگ ہو، لائک پاسپورٹ. لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ پاسپورٹ چاہیے نہیں ابھی نہیں چاہیے. آپ اپنی آئی ڈی کارڈ بھی لگا سکتے ہیں. آئی ڈی کارڈ کی جو نمبر ہے این آئی سی کی وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں. تو اس کے بعد جب آپ کی سلیکشن ہوگی یا ٹیسٹ کے بعد تو آپ ہیلو ہیلو کیا لوگ ایکسکیوز کیا کہہ رہے می ہیں؟ سوری. ایکسکیوز می کچھ اسٹوڈنٹس کہہ رہے ہیں کہ آواز نہیں آ رہی. تو ایوری بڈی، آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے یا اسپیسیفک ان کا انٹرنیٹ کا جی ایشو ہے؟ آواز آ رہی ہے، صحیح ہے. صحیح. اگر آپ لوگوں کو آواز آ رہی تو اچھی بات ہے. جس کو نہیں آ رہی تو آپ ٹھیک لوگ اوکے. رائٹ یہاں پہ بالکل دیکھیں. مجھے کلیئر آواز آ رہی ہے. بس شاید صحیح کلیئر میرا ہے. تو بس صحیح. تو مطلب یہ سین ہے یہاں پہ جب آپ لوگ ایچ ای سی کیپ کی لنک کھولو گے، یہاں پہ یہ اوپر جو میں دکھا رہا ہوں، تو اگر آپ لوگ یہ لکھو گے نا تو یہاں پہ یہ پورٹل کھل جاتا ہے. یہاں پہ آتا ہے ہاؤ ٹو اپلائی. تو اپلائی کے لیے مطلب آپ لوگوں کو، کیونکہ کچھ سالوں میں کچھ ایسے بھی مطلب ہمارے دوستوں نے ایک پورٹل پہ اپلائی کیے، دوسرے پہ انہوں نے مطلب ان کو اتنا انفارمیشن نہیں پہنچا ہوگا کہ دونوں پہ کرنا ہے. تو انہوں نے ٹیسٹ میں اچھے اسکور بھی کیے ہیں، مگر ان لکیلی وہ ان کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے صرف ایچ ای سی کے پورٹل پہ اپلائی کیے. اور جو یہ جو نیچے والا ہے اسٹیپینڈنگ ہنگری کم، تو اس پہ انہوں نے اپلائی نہیں کیے.
تو اگر جس نے اپلائی کرنا ہے تو آپ لوگوں کو دونوں پورٹل میں اپلائی کرنا پڑے گا. تو دوسرا اسٹیپ ہوتا ہے HEC. آپ لوگوں کو اس اسکالرشپ میں صرف 1000 مطلب 1000 روپے پاکستانی جو اپلیکیشن فیس ہے، جو انٹری ٹیسٹ کی فیس ہے، وہ پے کرنا ہے. اس کے علاوہ جو ویزا فیس ہوتی ہے اور جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ مطلب فری وہ ہے نا، کیونکہ فلی فنڈیڈ چیز میں جو آپ کی ایڈمنسٹریٹو فیس جو بھی ہیں وہ سارے فری ہوتے ہیں. تو اگر آپ لوگ دیکھ رہے ہو تو یہاں پہ مطلب آپ کس طرح HBL میں فیس وغیرہ پے کریں گے، اور اس طرح آن لائن اپلیکیشن میں آپ کی صرف بیسک ڈیٹا مانگتے ہیں، پریویس اسکول گریڈس اور جو مطلب آپ کی بیسک چیزیں ہیں، کامن چیزیں ہیں، ان میں کوئی مطلب آپ لوگوں کو کوئی مشکلات نہیں ہوگی. اور پروف آف لینگویج پروفیشنسی یہ آپ لوگ اپنے کالج کے پرنسپل سے بھی لے سکتے ہو، تو اس کا کوئی ایشو نہیں، وہ آپ کو دے دیں گے، وہ سائن کر کے وہ یہ بتائیں گے کہ آپ نے پریویسلی مطلب ہماری کالج میں جو FSC تھا انگلش لینگویج میں. اور اسکول سرٹیفکیٹ، اور کچھ لوگ یہ بھی کوشچن کر رہے ہیں کہ ہماری ابھی تک سرٹیفکیٹ نہیں نکلے ہیں مطلب بورڈ سے نا، کیونکہ کوئٹہ بورڈ سے تھوڑا سا ٹائم بھی لگتا ہے. تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے، آپ لوگ اپنی جو میٹرک کی ہے مارک شیٹ ہے وہ بھی لگائیں اور FSC کی مارک شیٹ لگائیں. تو آپ لوگ کیونکہ آن لائن پورٹل میں آپشن آتا ہے سرٹیفکیٹ کا، وہ بھی آپ لوگوں کو مطلب لگانا ہوتا ہے، تو آپ اس کی جگہ پہ اپنی جو سرٹیفکیٹ وہ مارک شیٹ ہے وہ بھی لگا سکتے ہیں. تو آپ جو اگر آپ کی سرٹیفکیٹ بعد میں آ جائے گی تو 1 اگست تک آپ لوگوں کو اس میں سبمٹ کرنا ہوگا. اور پچھلے کچھ سالوں میں ان کو مطلب ٹیسٹ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، فرسٹ جو راؤنڈ تھا مطلب. تو میں نے سنا ہے شاید اب کیونکہ اگر شاید ان کو چاہیے کہ مطلب سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ آپ کی بورڈ سے بھی اٹیسٹ ہوں، IBCC اور MOF سے بھی ہونی چاہیے، مگر اس کا کوئی پرابلم نہیں، آپ لوگ اپلائی کریں فرسٹ انیشیل راؤنڈ میں صرف. تو ابھی وزیر بلوچ اگر آپ ان کے کمنٹس پڑھ سکتے ہیں تو بتا دینا کائنڈلی کیا کوسچنس کر رہے ہیں، اس کے بعد کیا پتہ ہم مطلب بعد میں ہم لوگ ان کو گو تھرو کریں. کیا خیال ہے آپ کا؟ آل رائٹ، میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بریکنگ دے دیں اور اس کے بعد ہم کوشچن آنسر کا باقاعدہ سیکشن ہوگا. ٹھیک ہے اس ٹھیک ہے سیکشن ٹھیک ہے میں ٹھیک ہے let's صحیح ہے. تو میڈیکل سرٹیفکیٹ یہ کمپلسری ڈاکومنٹ ہے، کیونکہ جب یہاں پہ اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہے یہاں پہ ایک لنک ہے ٹیمپلیٹ یوز دا فالوئنگ فارم. تو اگر آپ اس لنک کو کاپی پیسٹ کریں گے تو وہاں پہ ایک PDF آ جائے گا میڈیکل سرٹیفکیٹ کا. تو آپ لوگ اس میں اپنی ڈیٹا فل کر کے جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے تو وہاں کی جو آپ لوگوں کی ڈاکٹر وغیرہ ہیں آپ وہاں سے بھی اس کو سائن کرا سکتے ہیں، اس کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے. کاپی آف پاسپورٹ ابھی اس کا نہیں، آپ اس کی جگہ پہ اپنی اگر کسی نے آلریڈی کسی کے پاس پاسپورٹ ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر کسی کے پاس نہیں ہے تو آپ NIC ہے، برتھ سرٹیفکیٹ ہے، جس میں مطلب آپ کی پاسپورٹ میں بھی وہی نمبر ڈالتے ہیں تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. ایکسیپٹنس آف اسٹیٹمنٹ تو یہ بھی جب آپ TPF کے فارم میں فل کریں گے اینڈ پہ ایک آپشن آتا ہے تو اس کا تو آپ لوگ پرنٹ کر کے تو اب HEC میں میرے خیال سے کافی لوگوں نے H8 جو ہیڈ ٹیسٹ ہے وہ دیا ہوگا میرے خیال سے موسٹلی، کیونکہ جو لوگ انٹری ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں انجینئرنگ اور میڈیکل کی تو انہوں نے H8 جو فاتح بلوچستان کا اسکالرشپ نہیں ہے اس پہ آپ نے دیا ہوگا. تو پروسیجر سیم ہے، آن لائن وہی ہے اور ٹیسٹ بھی سیم ہوتا ہے. اگر کسی نے میرے خیال سے انٹری ٹیسٹ کے لیے پڑھا ہے تو اسپیشلی بیچلرز کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو ان کے لیے کوئی مطلب ایشو نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہوئی اگر جنہوں نے صحیح سے پڑھا ہے اپنا FSC اور انٹری ٹیسٹ کی پریپریشن اور جنہوں نے انجینئرنگ کی. اور ایک اور بھی کوسچن ہے کہ انجینئرنگ والے
اپلائی نہیں کر سکتے اس سال. ہاں یہ صحیح ہے, نہیں کر سکتے کیونکہ ایچ ای سی اور جو ہماری کیا ہے انجینئرنگ جو پی ایم ای ہے, کیا ہے پاکستان انجینئرنگ کونسل, کیا ہے جو, تو اس کا ان کا مسئلہ ہے کیونکہ وہ اس کو اپروو نہیں کر رہے, تو اس وجہ سے اس سال ایچ ای سی نے انجینئرنگ والوں کے لیے سیٹیں بند کی ہیں. جو باقی مطلب جنرل سیٹیں ہیں, بایولوجی ہو گیا, کیمسٹری ہو گیا, بزنس, اور اس سال ایک اور بھی چیز ہے کہ پاکستان کو انہوں نے 15 میڈیکل کی سیٹیں دی ہیں کیونکہ وہ اسکالرشپ میں نہیں آتے اور بہت مہنگی ہوتی ہے نا ان کی فیس. تو ریسنٹلی ان کا کوئی منسٹر گیا تھا پاکستان, ایم او یو سائن کیا تھا اور 15 سیٹیں دی. یہ یہاں پہ آتا ہے پروگرام ہوسٹ انسٹیٹیوشن, آپ لوگ ادھر بھی جا سکتے ہو. تو یہاں پہ ڈاکٹرل جو ہوتے ہیں یہ آتے ہیں میڈیکل میں. 5 انہوں نے پی ایچ ڈی والوں کے لیے دیے جن میں اسپورٹ سائنس ہے, اور 10 سیٹیں دی انہوں نے جنرل میڈیسن, جو آپ لوگ ایم بی بی ایس کہتے ہو, یہاں پہ اس کو جنرل میڈیسن کہتے ہیں. اس کی تقریباً 7 سال کا کورس ہے, یہ 6 سال کا اس کے, اور 1 سال کا وہ ہے ہاؤس جاب ہے. تو یہ آپ ادھر جا سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سی یونیورسٹیز ہیں. تو اگر جو لوگ اس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں مطلب میڈیسن کے لیے, تو میں ان کو ریکمینڈ کروں گا آپ لوگ یونیورسٹی آف ڈبرسن چوز کریں کیونکہ وہ یورپ کے ٹاپ میڈیکل اسکول میں بھی آتا ہے. اور دوسرا ہو گیا یونیورسٹی آف سیمل ویلس, یہ آپ بھی چوز کر سکتے ہیں. سیمل ویلس یونیورسٹی یہ بھی بہت اچھی یونیورسٹیز ہیں کیونکہ 2 آپشن ہیں آپ کے پاس, اگر جو آپ کی چوائس کی فیلڈ ہے. صحیح ہے. تو یہاں پہ اپروو فیلڈ, یہاں پہ جب ہم لوگ جاتے ہیں تو یہاں پہ آتا ہے کون کون سی فیلڈ ہیں جو آپ لوگ جا سکتے ہو. مارکیٹنگ میں بھی جا سکتے ہو, فائنانس, اکاؤنٹنگ, میتھمیٹکس, سوشیولوجی, انٹرنیشنل ریلیشن شپ, یہ مطلب آپ بی ایس سی کے ہیں آپ کے, ان میں آپ جا سکتے ہو. کمپیوٹر سائنس ہو گیا, انگلش, میرے خیال سے سارے فیلڈ یہی ہیں. انجینئرنگ کے علاوہ آپ ان میں کسی بھی فیلڈ میں اپلائی کرو گے تو آپ بیسٹ رہے گا, کیونکہ یورپ کی کسی یونیورسٹی میں ڈگری لے کے نا آپ کے لیے, آپ کی میں تو کہتا ہوں فیوچر سیکیور ہوگا. تو آپ پھر ایم ایس سی کے لیے کسی اور یونیورسٹی میں بھی جا سکتے ہیں, کسی اور کنٹری کی, اور یہ آپ کی فیلڈ ہے. اگر آپ لوگ دیکھ رہے Yeah, ہو تو ان alright. کو دیکھ لیں یہاں پہ. اور یہ مطلب آپ کے ہو گئے بیچلر کے, اور یہ سارے ٹھیک ہے. تو یہاں پہ او ٹی ایم یہ ایسا پروگرام ہے جن آپ ان کو کر کے صرف بعد میں آپ پی ایچ ڈی کے لیے جا سکتے ہیں, سمجھ گئے, کیونکہ یہ 6 سال کے پروگرام ہوتے ہیں. ان میں فارمیسی آتا ہے, میڈیسن آتا ہے, ڈینٹسٹری, آرکیٹیکچر آتا ہے, انجینئرنگ سائنس یہ میرے خیال سے نہیں ہے. جنرل میڈیسن جو آپ لوگ ایم بی بی ایس کہتے ہو وہ بھی ہے, اور پینٹنگ ہے, اور گرافک آرٹس بھی ہیں. جو لوگ جن کی آپ لوگوں کے جو شوق ہے تو آپ ان پہ اپلائی کر سکتے ہو, سمجھ گئے. پھر یہ ایم اے ایم ایس سی لیول کے ہیں, آئی آر ہو گیا, ٹورزم, انٹرنیشنل اکنامی, بزنس, یہ بڑے بڑے اچھی فیلڈس ہیں. جنہوں نے بیچلرز کیا ہے پاکستان میں اور ان کی سی جی پی اچھی ہے, تو میں ان کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپلائی کریں. تو آپ لوگ ان کو اگر کسی کے اسکرین میں کلیئر نہیں ہے تو زوم کر کے میرے خیال سے آ جائیں گے سارے. ایکسکیوز می. جی بالکل, یہ میٹنگ ریکارڈ ہو رہی ہے تو آئی ول شیئر دا ریکارڈیڈ ویڈیو. تو جو باتیں آپ کے کلیئر نہیں ہوئی اسٹوڈنٹس کے وہ دوبارہ دیکھ سکتے ہاں ہاں صحیح کہہ ہیں. رہے ہو. ہاں ہاں جنہوں اور نے آئی تھنک وی ول کم ٹو دا کوشچنس, اور بہت سارے کوشچن ایسے ہیں کہ دو اسٹوڈنٹ سیم کوشچن پوچھ رہے ہیں تو آٹومیٹکلی کلیئر ہو جائیں گے میرے ہاں, خیال سے. تو آپ لوگ اسکرین شیور, میں آپ کی لنکس کھولے ہوئے ہیں, آپ لوگ آل دیکھیں رائٹ, کون کون سی لنکس آل رائٹ. پہ جانا ہے. خالد میر پوچھ رہے ہیں, ریز کیا انہوں نے, خالد میر. خالد میر, یو کین آسک یور کوشچن. خالد میر پلیز. جی, آپ جس کو کوشچن پوچھنا ہے آپ اپنا مائک آن کریں. پھر میں چیٹس کی طرف آؤں گا. خالد سمد,
Yes. Anyone of you? Hassan Baloch. जिन्होंने क्वेश्चन पूछना है तो आप लोग Adil Nadil. हेलो सर. सर मेरा क्वेश्चन है सर, पूछने क्वेश्चन है जी. सर. ये जो अगर मैंने मतलब एपीएससी में 56% लिया है तो मुझे कंप्यूटर साइंस में आगे अप्लाई करना है, बीएस कंप्यूटर साइंस करना है, तो अप्लाई कर सकता हूँ मैं? नहीं HEC के जो रिक्वायर है वो है 60%. जो HES की एग्ज़ाम है तो उसकी रिक्वायरमेंट है 60%. और जो टेस्ट होता है उसमें आपको 50% मार्क मिनिमम होनी चाहिए. फिर आपकी जो फर्दर है वो आपकी मेरिट के हिसाब से आपकी काउंटिंग होगी. तो मेरा नहीं ख्याल कि आप 56 में कर सकते हो, क्योंकि जो HEC की रिक्वायरमेंट है वो है 60%. हम यहाँ सर चांस तो ले सकते हैं? आप चांस चांस ले सकते हो. HEC की जो पोर्टल है उस पे आप अप्लाई करो. सही है. तो जी HEC जी की पोर्टल में जी अप्लाई बिल्कुल. करो. इसका कोई वो इतना नहीं है, मतलब टाइम नहीं लेता है इतना. तो अगर आप अपना चांस ले सकते हो तो अप्लाई करो इसको. वेल एंड गुड. तो समझ गए. तो इसका कोई जी इशू जी नहीं है, थैंक आप यू सर. अप्लाई करें. सही है. गुड लक. थैंक यू. ओके. हेलो अस्सलाम वालेकुम. जी जी वालेकुम सलाम. मेरा सवाल ये था कि मतलब मैंने एपीएससी इंजीनियरिंग में की है ना, फ्री इंजीनियरिंग में. अच्छा. तो मैं वहाँ के जो बाकी सोशल साइंसेस के सब्जेक्ट हैं, जिसके आईआर हो गए, हो गया, अप्लाई कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ये सीन है यूरोप में. वो आपकी जो आपने एफएससी इंजीनियरिंग में की है, आप यहाँ पे मेडिकल में भी अप्लाई कर सकते हो. अगर आपने मेडिकल में की, यहाँ पे इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हो. इसका कोई वो नहीं है, इशू नहीं है. क्योंकि यहाँ पे जो प्रोफेशनल फील्ड होते हैं वो मास्टर्स के बाद, मतलब बैचलर के बाद आप जा सकते हो स्पेसिफिक फील्ड में. तो बैचलर के लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि अगर आपने इंजीनियरिंग किया है, नो इशू. आप कंप्यूटर साइंस में भी जा सकते हो, मेडिकल में भी जा सकते हो, जो आपके किसी भी फील्ड में जा सकते हो. इसका कोई इशू नहीं. जो HEC का जो टेस्ट होगा फिर वो तेरे इंजीनियरिंग के बेस पे होगा. जो मैथमेटिक्स होगा उसमें फिजिक्स होगा, केमिस्ट्री होगा और इंग्लिश भी होगा. तो इसका कोई इशू नहीं, आप कर सकते हो. ओके. अच्छा, मेरा दूसरा सवाल ये है कि कुछ इशूज हमने फेस किए हैं. जो ये हंगेरियन, जब स्कॉलरशिप पे हम अप्लाई कर रहे थे, मतलब कुछ चीज़ें हैं जो समझ नहीं आई, तो उनका भी पूछना था. जैसे कि जी जी. वो पूछ रहे हैं मादर्स गिवन नेम, तो ये मादर्स का नाम पूछ रहा है या कि नहीं? नहीं, ये आपकी अम्मी का नाम पूछ रहा है. जैसे आपकी मतलब कोई भी मतलब दो नाम होते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें आपकी अम्मी का नाम लिखते हैं. समझ गए. जी तो जी. इसके लिए अगर आपकी जो अम्मी का सिंगल नाम है उसके बाद जो गिवन नेम है तो उसके से नाम देना, और उससे पहले जो है कोई बीबी रख देना, इस तरह ना. अच्छा, तो इसमें मतलब फिर आप दो नाम कर देना अपनी अम्मी का जो भी है. तो इसका कोई इशू नहीं, आप अपनी अम्मी का नाम लिख देना. ठीक है. तो जी. ये अच्छा, ज़रूरी, क्योंकि यहाँ पे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में अम्मी का नाम लिखते हैं. ये पासपोर्ट जो है वो अभी सबमिट करना है या कि नहीं, बाद में कर सकते हैं? अगर आपके पास है तो करो, नहीं है तो आप अपनी जो NIC है वो भी सबमिट करो. इसका कोई इशू नहीं बस सही है. थैंक यू. है. यूर वेलकम. बताइए. अस्सलाम वालेकुम सर. जी जी. मेरी आवाज़ आ रही है सर? जी जी आ रही है. अच्छा सर, मुझे एक सवाल पूछना था इसके हवाले से कि जो यहाँ पर पोर्टल है उसमें लिखा हुआ है कि स्टूडेंट्स नेम देना है ना, तो दो नेम देना है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम. एक जो होम नेम है और दूसरा जो गिवन नेम है. तो पासपोर्ट में भी तो यही चाहिए होगा, दो नेम. लेकिन मेरा जो CNIC है, शिनाख्त कार्ड, उसमें मेरा सिर्फ एक ही नाम है. तो इसका तो आप क्या सोल्यूशन है? इसको दो करो ना अपना नाम. मतलब जो आपका नाम, फुल नाम क्या है आपका? तलहा. तलहा. तो आप इसको तलहा भी लिख सकते हो. अगर आप कह रहे हो कि नहीं मैं अपने नाम को चेंज करूंगा, लाइक तलहा, मोहम्मद तलहा कर सकता हूँ, या कोई भी आप कर सकते हो ना. तो अगर आप दो नेम मांग रहे हैं तो आप तलहा लिख देना. अगर आप कह रहे हो कि नहीं मैं अपना नाम
चेंज करूँगा, क्योंकि पासपोर्ट में 2 नाम लिखेंगे तो फिर आपका नाम होगा तलहा या तलहा मोहम्मद होगा कोई भी, तो आप अपने नाम को 2 कर सकते हो, मतलब तलहा, तो दोनों उसमें जो ऑप्शन है उधर लिख देना, तो इसका इशू नहीं है। अगर ये आपके ऊपर है कि आप क्योंकि हमारा एक केस हुआ था दोस्त का, तो उसका वो कह रहा था कि मैं अपना जो नाम है उसको 2 दफ़ा नहीं लिखूंगा, मैं अपने नाम के साथ एक सरनेम रख दूंगा। तो उसने मतलब जो उसके डॉक्यूमेंट्स थे उसने A to Z सारे डॉक्यूमेंट्स चेंज किए थे अपना नाम। तो अगर आपके जो डॉक्यूमेंट्स में नाम तलहा है सिर्फ, तो आप तलहा लिख देना, यहाँ पे मसला नहीं है, समझ गए? तो इसका कोई इशू नहीं है, ये आपके ऊपर। अगर आप चेंज करोगे अपना नाम तो FSC के डॉक्यूमेंट्स भी चेंज करने होंगे, मैट्रिक के भी करने होंगे, और NIC होगा वो भी करने होंगे, और पासपोर्ट में डेफिनेटली, तो आपको A to Z सारे चेंज करने होंगे। जी, अगर मतलब मैं ये चेंज ना करना चाहूँ तो फिर सिर्फ तलहा लिख दूं दोनों जगह? तलहा लिख दो, मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, क्योंकि फिर आपकी मतलब पासपोर्ट सारे यहाँ चेंज पे जो होगा ना, आपकी पासपोर्ट पे जी जो पासपोर्ट पे नेम है तलहा लिख देते हैं, आई एम श्योर कि यही नाम होगा तलहा, तो आप तलहा जी लिख सकते हो, समझ गए? उसके घर बांध मेहरबानी। सर एक और सवाल पूछना था ये जी कि जी। टोटल सीट कितने हैं अंडर ग्रेजुएट्स के लिए, फीस बीएस प्रोग्राम्स के लिए? टोटल सीट सीट्स जो सीट्स होता है वो फेडरल कोटा है, उनमें तकरीबन 6% हमारे बलूचिस्तान का, शायद अब बढ़ गए हैं मेरे ख्याल से। तो सीट्स का तो आप लोग अप्लाई करो, जो 6% जो सीट होते हैं टोटल मेरे ख्याल से 125 सीट्स होते हैं, तो डिवाइड करेंगे पंजाब सिंध बलूचिस्तान और KP के, तो इसके सिलेक्शन तो ये प्रोसेस क्या है? परसेंट के हिसाब से अच्छा सर, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन से बेसिस पे सिलेक्शन होता है? मतलब पहले सिलेक्शन HCC आपकी FSC के मार्क्स देखते हैं, आपकी जो एंट्री टेस्ट है उसके भी मार्क्स देखते हैं, आपके मैट्रिक के मार्क्स वो भी देखते हैं, आपके तीनों देखते हैं, तो उसके बाद आपकी सिलेक्शन मतलब वो फिर मेरिट बेस होता है, मेरिट पे बनाते हैं कि आपके कितने मार्क्स हो रहे हैं, अच्छा, फिर वो तो आपकी तीनों कैलकुलेशन हो जाएगी। हंगेरियन एम्बेसी से फिर इंटरव्यू वगैरह भी लेंगे या फिर नहीं? वो इंटरव्यू आपकी पर्सनालिटी देखते हैं कि आपसे पूछेंगे क्यों जा रहे हो, वो मतलब क्यों हंगरी चूज किया है, वो आपकी मोटिवेशन देखते हैं कि आप किस तरह का, वो एक जस्ट फॉर्मेलिटी है उसका, आप लोगों को कोई इशू नहीं है, वो एक फॉर्मेलिटी है। सर आपके ख्याल में वैसे कौन सी यूनिवर्सिटी है जो बेस्ट है सिलेक्शन के लिए? अस्सलाम वालेकुम सर। तो आप देखो यूनिवर्सिटीज, देखो यहाँ पे अगर आपको HEC सेलेक्ट करे ना वहाँ पे, जी तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करो, नो इशू। जो आपकी हमारी जो सारा वो सिस्टम है वो HEC के हाथ में, तो अगर आपने जो जिस यूनिवर्सिटी में, आपकी फील्ड कौन सी है, मैं प्री मेडिकल की तो हुई आप है किस सर। में जाओगे, मतलब अगर मेडिसिन मैं में देखता हूँ जाओगे, वैसे DBT, डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी और करो, वेटनरी यूनिवर्सिटी ऑफ फार्मेसी, इन दबरसन है, पे भी हो। सेमलवेज यूनिवर्सिटी है, इन पे करो, फिजियोथेरेपी अच्छी है, यूनिवर्सिटी ऑफ सगद है वो जी भी अच्छी है, तो आप इन पे अप्लाई करो। मैंने तो बस आपकी जो टेस्ट है वो प्री मेडिकल के उस पे आएगा, जो आपने जो पढ़ा है FSC में, तो इसका कोई इशू नहीं है, जी तो आप वो करो। मैंने HEC के टेस्ट के लिए भी अप्लाई किया है, 9 जनवरी को उसका टेस्ट होगा यहीं 9 तुर्बत में। जनवरी जी 9 जनवरी को तुर्बत में टेस्ट होगा HEC का मेरे ख्याल नहीं से। नहीं, HEC को तो लास्ट डेडलाइन है वो अपना 17 जनवरी है। नहीं ये स्कॉलरशिप के लिए नहीं, वो उसका अलग अंडर ग्रेजुएट स्टडी हाँ वो इसी टेस्ट तरह है। ही आएंगे, इसी तरह के वो होंगे, टेस्ट होंगे, जब भी आप जी जो दोगे ना इसका, तो जी वो जो नेक्स्ट टेस्ट होगा इसी तरह होगा, क्वेश्चंस चेंज होंगे, मतलब जो फॉर्मेट होता है वो भी सेव होता है, तो आप इसके लिए मसला नहीं है, तो आप करो आप। अस्सलाम वालेकुम सर। जी जी वालेकुम सलाम। आवाज आ रही है सर? जी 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 सबसे बोलें पहले बोलें। मेरा सलाम मुख्तार मीर साहब जी जी आपको। वालेकुम सलाम। अच्छा मेरा क्वेश्चन ये था कि जो सीट्स आते हैं मतलब बैचलर के, मास्टर के, PhD, ये कितने कितने मतलब सीट हैं फेडरल के? अच्छा देखो इसके जो अलावा जो डिपार्टमेंट सिलेक्शन है वहाँ पे? जी देखो जी जी डिपार्टमेंट बताइए। सिलेक्शन का मसला नहीं होता, तो आप किसी भी डिपार्टमेंट में पाकिस्तान से कितने भी बंदे अप्लाई करें वो इशू नहीं होता किसी यूनिवर्सिटी, जो आपकी जो सीट्स हैं वो फेडरल जो कोटा है हमारी जो 6% है बलूचिस्तान का, शायद
आई एम नॉट श्योर, शायद अब इन्होंने बढ़ा दिए, मगर जो है 6% है जो मतलब बलूचिस्तान के लिए। तो 125 को डिवाइड करेंगे, मतलब जितना आ रहे हैं, फिर उनमें फिर बलूचिस्तान में भी वो भी मेरिट वाइज करेंगे कि कितने बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे। तो इसका मतलब आपकी जो फेडरल कोटा है, जी जी, जिस तो तरह आपने कहा था कि 125 बैचलर्स के हैं, आई थिंक 50 वो हैं मास्टर्स के हैं, और 25 पीएचडी के हैं या 20 हैं। अच्छा, आपने कहा था कि बैचलर के लिए मैंने मतलब फी जमा किया 1 लाख रुपए जो एडमिशन फी होती है उनकी, तो मास्टर के लिए कितना पे करना पड़ता है? एक किस में आपने की है, मतलब आप सेल्फ पे जाना चाह रहे हो? जी जी, साइंस पे, क्योंकि मैंने बीएस एग्रीकल्चर कर लिया है, अभी मास्टर ऑफ एग्रीकल्चर करना चाहती हूँ। तो आप मतलब स्कॉलरशिप पे जाओगे ना? जी, स्कॉलरशिप पे, क्योंकि आपने कहा था पहले हाँ, तो एडमिशन इसके फी लिए होता है, फीस पता नहीं कितना, मैंने 1 लाख रुपये जमा किया था। नहीं, 1 लाख के नहीं। एडमिशन फीस तो इसका ये कुछ भी नहीं है, 1,000 वो है रुपए। मैं दिखाता हूँ यहाँ पे आपको, तो आप नहीं समझे होंगे। ये फिर तो इसका कोई ट्रैवलिंग का फीस क्या नहीं कहा है, था आप? कह रहे थे शायद, मैं समझ रहा हूँ। तो आप नहीं समझे। वो 1,000 रुपये है, वो अपना एप्लीकेशन फीस है जो टेस्ट का है, वो होगा आपको HBL बैंक से अप्लाई करो, मतलब सबमिट करो हुई फीस, उसका कोई वो नहीं है, समझ गए? तो वो आप अप्लाई अच्छा, ये करो। ट्रैवलिंग का फिर हाँ, सारे उसके जो ऊपर है, आपका टेस्ट होगा मतलब मास्टर्स गवर्नमेंट। वालों के लिए, GAT टेस्ट होगा मेरे ख्याल जी से, जो जनरल टेस्ट है ना, तो वो होगा। उसमें से फिर आप जनरल टेस्ट की बुक्स भी मिलते हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर भी आप देख सकते हो कि किस तरह की क्वेश्चंस होते हैं। तो इसका ये टेस्ट वो फिर आपकी इधर पाकिस्तान में होगा या वहाँ पे हंगरी में होगा? नहीं उधर होगा, HEC लेगा। जो आपकी जो टेस्ट है वो HEC लेगा, मतलब इस्लामाबाद में होगा? समझ गए? अच्छा, चलो नहीं, ठीक सिटी है, आप खुद थैंक यू सेलेक्ट कर सकते हो। क्वेटा हो गया, इस्लामाबाद हो गया, कराची हो गया, लाहौर, KP आप किसी भी कर सकते हो सिटी में, अस्सलाम मसला वालेकुम। नहीं है। जी जी सर, वालेकुम मुझे ये सलाम। पूछना था कि मैंने आईलेट्स थैंक क्लियर करा है, और इसका जो जब मेरे पास आईलेट्स का प्रोफेशनल सर्टिफिकेट है तो फिर मुझे वो स्कूल में सर्टिफिकेट नहीं लेना चाहिए ना? नहीं, वो जरूरी नहीं है। अगर आपके पास आइलेट्स है तो वो जरूरी नहीं है। तो जी तो जी अगर सर। आपके पास आइलेट्स ना हो तो आपको चाहिए प्रोफेशनल जो प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट, वो चाहिए। अगर आइलेट्स है तो आपको आइलेट्स ही सबमिट करो अपना, तो उसका वो जी सर। मसला नहीं है। आप आइलेट्स की उधर पे ऑप्शन आता है कि किस डेट में की है, वो आपकी कितने वो बैंड आए हुए हैं, तो वो आपको फिल करना होता जी सर, वो मिनिमम 5.5 बैंड मांग रहे थे ये है। जी और आपके बुडापेस्ट कितने हैं? यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ पेज। मेरा 6 आपके कितने? बैंड है। मेरा बस 6 बेस्ट बैंड है, है, तो आप 6 बैंड 4 बेस्ट है, मॉड्यूल्स में, बस 4 सही है। तो मॉड्यूल्स में। हाँ, तो आप इसको सबमिट करो, तो इसका जी सर, दूसरा सवाल ये है कि यहाँ पे HSC जब आपको सिलेक्शन दे देता है, फिर वहाँ पे आपको एक बॉन्ड साइन करवाना होता है, जब फिर हाँ, आपको मास्टर यहाँ पे पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज में आके यहाँ पे अपना मास्टर परस्यू करना है। तो ये वो देखो, वो बॉन्ड का इसी ने कि आप यहाँ पे आके सर्व करोगे कंट्री को। तो मतलब वो 2 मिलियन का बॉन्ड होता है जो आपकी गारंटी लेता है कोई 18 ग्रेड का ऑफिसर, तो वो उसका बॉन्ड साइन करते हैं। तो अगर इन केस अगर आपने कोई मास्टर्स यहाँ पे कंटिन्यू किया तो आप HEC NOC भी ले सकते हो, उसका कोई इशू नहीं है, समझ सर गए? मेरा जी सर, मेरा तीसरा सवाल ये है कि अगर एक बंदा, एक स्टूडेंट को हंगरी में सेल्फ पे आना चाहे तो उसका फिर यूनिवर्सिटी के अंदर जो वहाँ पे स्कॉलरशिप दे देते हैं वो यूनिवर्सिटी? स्कॉलरशिप आपको देते नहीं है। वो जो स्कॉलरशिप की जो फीस होती है आपकी, अगर आपकी CGP अच्छी हो ना, क्लास में आप टॉप टू में आ रहे हो ना, टॉप 3 में, तो आपकी जो फर्स्ट ईयर फीस है वो 30% कम होगी, फिर 70%, फिर सेकेंड ईयर में आपकी जो फीस है वो 0 हो जाएगी, इन केस अगर आपकी जो CGPA है वो क्लास में टॉप रहे। और वो आपको अकोमोडेशन वगैरह के पैसे कुछ नहीं देते। और जो फीस है वो मैटर करता है, कुछ यूनिवर्सिटी के $6,000 है, कुछ के 3,000 है, कुछ के 8,000 है। वो डिफरेंट यूनिवर्सिटी के डिफरेंट फीस होते हैं। तो अगर आप ये पर सेमेस्टर होते हैं, पर नहीं पर सेमेस्टर? ईयर होते हैं, ये पर ईयर मतलब 2 सेमेस्टर के फीस एक साथ लेते हैं यहाँ पे। अच्छा ठीक है सर, थैंक यू। जी वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आप लोग फास्ट गो थ्रू करें, और भी लोग क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, तो जी बोलें।
سر میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ سیکنڈ ایئر میں ابھی پڑھ رہا ہے تو بی ایس کے لیے کیا اپلائی کر سکتا ہے سر؟ نہیں وہ آپ کو مطلب آپ کی جو ہے وہ ہونی چاہیے، آپ کی ایف ایس سی کمپلیٹ ہونی چاہیے، تو آپ ویٹ کریں نہیں 1 سر، سال، نیکسٹ ایئر آپ اپلائی کریں. جی سر ٹھیک ہے میرا سوال سر یہی تھا. جی بس ویلکم. سر میرا ایک سوال ہے. سر جی سر میرا سوال یہ ہے کہ میں نے ایف اے پرائیویٹ کیا ہے، ہاں اور اس کے بعد جو ہے نا میں ابھی یونیورسٹی میں بھی ہوں، میرا 3rd ایئر چل رہا ہے. ہاں تو اس کے لیے جو سرٹیفکیٹ ہے، ہاں، تو وہ مجھے کہاں سے ایشو کرانا ہوگا؟ تو آپ کی جو فائنل سیمسٹر ہے وہ کب ختم ہوگی؟ بس سر ابھی یہ سال جو ہے نا ابھی ختم ہے، پیپر ہو رہے ہیں، 2 پیپر رہتے ہیں میرے، مطلب 3rd ایئر اچھا آنرس میرا کلیئر ہو جائے گا. تو مطلب آپ کی جو ہے وہ پھر آپ وہ آؤ گے مطلب ماسٹرز کے لیے آ سکتے ہو. تو ان کیس اگر آپ تو کیونکہ یہ آپ وہ ایک سرٹیفکیٹ لے سکتے ہو یونیورسٹی سے کہ 60% بنیں گے، اور میں اپنا مطلب جو رزلٹ ہے وہ میں سبمٹ کروں گا 1 اگست سے پہلے. تو ایچ ای سی، تو آپ ایچ ای سی کے پورٹل میں جائیں، اس کو ٹرائی کریں، اگر ہو گیا تو ویل اینڈ گڈ، صحیح ہے. وہ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کی یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریٹو سے لے سکتے ہو کہ میں بھی فائنل سیمسٹر میں ہوں اور میرے جو گریڈس ہیں 60% آ سکتے ہیں. تو اس کا مطلب جی وہ تو آپ ٹرائی کریں ایچ ہاں. ای سی پہ، کیونکہ ایچ ای سی نے جو یہاں پہ رولز لکھے ہیں وہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی ڈگری کمپلیٹ ہونی چاہیے. تو اگر آپ ایک سیمسٹر ہے یا آدھا سیمسٹر ہو گیا تو پھر مشکل ہے، نہیں ہو سکتا. تو آپ میرا یہ ہے کہ میرا ابھی 60 سے ابو آ رہا ہے پرسنٹیج. بس تو آپ یونیورسٹی سے لیٹر بھی لے سکتے ہو، تو وہ آپ یہ سبمٹ کرو. تو اگر فردر پروسیس ہو گیا ایچ ای سی کا تو ویل اینڈ گڈ، صحیح ہے. تو آپ یہ لے کے یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریٹو سے سبمٹ کریں، اور وہ ادھر لگا بھی دیں کہ آپ بیچلرز میں آپ کے اتنے آ جی. رہے ہیں. تو مطلب سر ایک اور سوال ہے کہ میں جو ہے نا یہاں پہ سوشیولوجی پڑھ رہا ہوں، تو میرا جو ٹیسٹ ہوگا مطلب اسی حساب سے آئے گا، جو ہاں میرا وہ فیلڈ آپ ہے کے تو جو اسی سے ریلیٹڈ. جی اے ٹی جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ جنرل ہوتا ہے، وہ اس کا اچھا وہ ایشو نہیں ہے، سمجھ گئے. چلے تھینک یو سر، تھینکس اے لاٹ. سر اس میں پہلے ایچ ایس سی کے پورٹل میں اپلائی کرنا پڑتا ہے، جب وہ اپروو کرے گا تو پھر ایم کے میں نہیں اپلائی اپروو کریں، کوئی بات نہیں، آپ یا دونوں دونوں سے ساتھ ایک کر ساتھ لیں؟ نہیں ایک ساتھ بھی کر سکتے ہو، کوئی اپروو وغیرہ کو کوئی سین نہیں ہے. آپ دونوں میں ایک ساتھ بھی کر سکتے ہو، ایک سے پہلے دوسرے میں بعد میں، وہ کوئی ایشو نہیں ہے، سمجھ گئے. جی ہلو جی بولیں سر، موٹیویشن لیٹر کیسے لکھنا ہے؟ وہ آپ کی موٹیویشن ہے، مطلب آپ کیوں جاؤ گے، آپ نے یہ فیلڈ کیوں چوز کی ہے، اور آپ ہنگری کیوں چوز کیے. تو آپ کی جو موٹیویشن ہے، وہ ایمز ہیں، وہ لکھو آپ. جی سر میں نے یونیورسٹی آف ڈیوریشن اور پیج میں بی ایس نرسنگ کیا ہے سر، نرسنگ پہ اپلائی کیا ہے. بیسٹ ہے، زبردست ہے. سر زبردست ہے نا؟ جی زبردست ہے. ٹھیک ہے سر، تھینک یو سر. جی ہیلو، السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام، بولیں. جی سر مجھے یہ بولنا ہے کہ میں نے جو ہے نا جی سر میں نے کیا کہتے ہیں پری انجینئرنگ میں اپنا انٹرمیڈیٹ کیا ہوا ہے 2 سال پہلے، مطلب 2020 میں. تو آواز نہیں نہیں آ رہی کوئی ہے. ایشو نہیں ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہو، مسئلہ نہیں ہے، آپ کرو، تو اپلائی اس کر میں مطلب سکتے ہو. یہ ہے کہ 2 سال پہلے کا ہو گیا نا وہ. نہیں مسئلہ نہیں ہوگا، وہ آپ کرو. تو اور اس میں کا کوئی کیا کہتے نہیں ہیں کوئی اسٹڈی گیپ کا کوئی پرابلم نہیں ہے، اسٹڈی آپ پیپر کرو. ایسا نہیں ہے سر. ایک اور ایشو نہیں مجھے پوچھنا تھا، ایک اور ایشو وہ یہ ہے کہ اب دیکھیں میرا ٹیسٹ جو ہوگا وہ پری ہاں انجینئرنگ کے بیس پہ پری ہوگا. انجینئرنگ میں ہی اب جو کہ ہوگا. میرا تو مطلب 1.5 سال چلا گیا میرا کورس، میں سارا بھی وہی ریوائز کرنا پڑے گا. بس وہی جو آپ کی جو H8 کی جو ٹیسٹ ہے اس کے حساب جو سے آپ پریپریشن کر کیمسٹری لو. فزکس اور میتھس کا جو ہوا تھا میرا. بس آپ وہ اسی طرح کرو جو آپ کی پریویس ہے، وہی ریوائز کرو، جو اچھا ٹیسٹ مطلب ٹیسٹ ہوتے ہیں اسی اسی بیس پہ حساب ہوگا، سے. اگر مطلب اگر ہاں اب ایف مجھے ایس سی کے نیشنل بیس جانا پہ ہے. ہوگا. ہاں ایف ایس سی بیس ہوگا. اچھا چلیں، اوکے تھینک یو. السلام علیکم. جی کون سے اپنے جو کالج سے انٹر کیا ہوا ہے وہیں سے لینا پڑے گا، یا پھر کسی اور لینگویج سینٹر کے ایڈوانس کلاس کا پروفیشنسی سرٹیفکیٹ بھی لے سکتے ہیں؟ وہ آپ اپنے کالج سے لے لیں، وہ بیسٹ رہے گا، کیونکہ آپ نے ادھر ہی پڑھا ہے، سمجھ گئے. تو آپ اپنی کالج جی کا سر. وہ لے لیں تو وہ بیسٹ رہے گا. آپ کی سر پرنسپل سائن کرنا اس کو. سر یہ بتائیں، اوکے سر جو ٹھیک. میڈیکل رپورٹ ہے
रिपोर्ट्स होने लाजमी है अभी फिलहाल? वो आप यहाँ पे जब जाओगे ना, मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे आप 15 अप्रैल से पहले आपको सबमिट करना होगा। 15 अप्रैल उसका डेडलाइन है। नहीं, उससे पहले जो मेडिकल सर्टिफिकेट है विदाउट रिपोर्ट्स आप सबमिट कर सकते हैं, सिर्फ सर्टिफिकेट पे स्टाम्प वगैरह लगा के हॉस्पिटल के? हाँ, वो आप रिपोर्ट करके दिखा के हाँ वो कर सकते हो आप इजीली, वो उसका मसला नहीं है। आप अपना वो जो है पेपर है वो आप सबमिट करो। तो ये बताएं, तो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं अगर आप रिपोर्ट अभी से सबमिट कर लें? हाँ बस आप कर लें, यही कर लें बस। तो आप साइन करवा के इसको सबमिट कराएं। हेलो सर। नहीं, मैं कह रहा हूँ अगर रिपोर्ट्स में साथ में कर लो उसके अलग से पॉइंट्स। प्री मेडिकल नहीं पॉइंट्स कोई मेडिकल का पॉइंट्स मसला नहीं। पॉइंट का नहीं बोला हूँ, चांसेस रिपोर्ट्स होंगे तो उनको लगेगा चांसेस। आपकी जो चांसेस होता है वो HEC के ऊपर है, आपकी FSC और आपकी जो टेस्ट है वो है। ये सारी फॉर्मेलिटी है, क्योंकि आप एक यूरोपियन कंट्रीज में जा रहे हो तो वो आपसे देखेंगे कि आपको कोई मेडिकल इशू तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है जो सीवियर कंडीशन है, तो वो इस वजह से वो मांगते हैं। सही है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, बोलें। सर मैंने प्री मेडिकल में इंटरमीडिएट किया है और मैं अप्लाई करना चाहता हूँ, मगर प्रोसीजर समझ में आता कैसे, मतलब क्या क्या चाहिए? पासपोर्ट? यार अभी मैंने बता दिया था आप लोगों को, तो जो लिंक्स हैं यहाँ पे स्क्रीन में देख रहे हैं, आप इनको खोलें। सर पासपोर्ट तो चाहिए नहीं? यही बता दें, पासपोर्ट चाहिए या नहीं? नहीं अभी नहीं चाहिए, वो सिलेक्शन के बाद। सिलेक्शन के बाद? जी। और मतलब परसेंटेज तो, मतलब क्या होना चाहिए? 60 होनी चाहिए मिनिमम। 60? जी शुक्रिया। हेलो जी, सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर मैंने APSC प्री मेडिकल में किया है, तो अभी मैंने नर्सिंग के लिए अप्लाई किया है। और तो सर इसका अभी प्रोसेस क्या है, मतलब? तो आपकी जो टेस्ट होगी वो मेडिकल बेस पे होगी, तो इसका कोई इशू नहीं है। आपने जो FSC किया है बायो केमिस्ट्री और सर इसका सिलेबस वगैरह कोई है या टेस्ट मतलब टफ होगा? या आपने अगर ऑलरेडी जो हेड टेस्ट दिया है तो उसके हिसाब से होगा जी। इसका कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा सर, वहाँ पे वहाँ का प्रोसेसर पे क्या है, वहाँ का जुबान पे सीखना पड़ेगा या नहीं? मतलब जुबान मैटर नहीं करता, यहाँ पे आपको इंग्लिश में पढ़ाएंगे और हंगेरियन लैंग्वेज है वो ऑप्शनल है, और वो आपकी मर्जी, आप सीखेंगे या नहीं। जो आपको पढ़ाएंगे वो लैंग्वेज है इंग्लिश। अच्छा, और सर मतलब जी बोलें और भी लोग हैं, क्वेश्चन करनी है उनको। जी आवाज आ रहा है सर? जी आ रही है, बोलें। हाँ सर, ये बाकी मोटिवेशनल लेटर मतलब इसका किस तरह लिखना है? आप मोटिवेशन लेटर आपकी देखते हैं कि आप क्यों जाओगे और आपने फील्ड क्यों चूज किया है, तो इसके बारे में अपना जो मोटिवेशन है वो लिख देना, ठीक है, कि आप क्यों चूज किए। अच्छा सर, वो बेस्ट सर यूनिवर्सिटी फिर कौन सा है, छत्तीसगढ़ है? तो आप बेस्ट यूनिवर्सिटी आपकी फील्ड कौन सी? मेडिकल के लिए मेडिकल की देब्रसन अच्छी है, नर्सिंग सेमलवाइज है, देब्रसन है, सेमलवाइज है और सगैत है। तो ये यूनिवर्सिटीज हैं यहाँ पे, मैं आपको दिखाऊं। मैंने अप्लाई किया छत्तीसगढ़ में। हाँ वो सगैत है, तो वो छत्तीसगढ़ अच्छा है। हाँ वो सगैत कहते हैं, वो अच्छा यूनिवर्सिटी बेस्ट है। अच्छा ठीक है सर, जी वालेकुम सलाम। So my question is कि I have done my masters, मैंने अपना जो मास्टर्स मेरा है वो मैंने कंप्लीट तो करा है, मीन्स के एग्जाम्स मेरे हो गए हैं, बट मेरे पास मार्कशीट नहीं है, तो क्या मैं एलिजिबल हूँ फॉर अप्लाइंग? तो आप अपनी जो एडमिनिस्ट्रेटिव है वहाँ से आप एक ले सकते हो सर्टिफिकेट,
کہ مطلب میری سی جی پی ہے, تو آپ نے سی جی پی بھی آلریڈی کیلکولیٹ کی ہوگی کہ کتنا ہے آپ کی سی جی پی ہے, تو وہ آپ سر میرے پاس جو ہے 4th سیمسٹر جو میرا ابھی ایگزامس ہوئے ہیں, تو ان کا جو فائنل ہے رزلٹ میرے پاس نہیں ہے. مینس کہ میرے پاس جسٹ 3 پرفارمانس ہیں, تو ان کے بیس پہ جو میں یونیورسٹی میں نے اپنے چیئر پرسن سے بات کی, تو وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ نا ان کے بیس پہ کہیں بھی اپلائی نہیں کر سکتی. سو آئی ہیو نو آئیڈیا, آپ مجھے پلیز تھوڑا سا گائڈ کر لیں. دیکھو آپ ایچ ای سی کے پورٹل میں جائیں, وہاں پہ کیونکہ ایچ ای سی کا پورٹل ایسا ہے کہ آپ کی ایک بھی چیز مسنگ ہو وہ آپ کو جو فردر پروسیس ہے وہ نہیں ہو سکتی, سمجھ گئے. تو اس کے لیے آپ اگر ایڈمنسٹریٹو سے آپ لے سکتے ہو سرٹیفکیٹ کہ اتنی پرسنٹیج ہے میری فائنل ایگزام کی, تو ویل اینڈ گڈ. اگر ایچ ای سی پورٹل میں فردر نہیں ہوا تو اس کا مطلب کہ آپ کو رزلٹ اپلوڈ کرنا پڑے گا, سمجھ گئے. تو آپ ٹرائی کریں اس کو, کیونکہ یہ کوسچنس کافی لوگ پوچھ رہے ہیں, اور ایچ ای سی نے جو اپنی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے ادھر لکھا ہوا ہے کہ آپ کے پاس رزلٹ ہونی چاہیے, کیونکہ تو آپ یہ ٹرائی کریں اور ایڈمنسٹریٹو سے لے لیں, اور اگر نہیں ہوا تو مطلب کہ ایچ ای سی والے رزلٹ مانگتے ہیں کمپلیٹ. اوکے سر, تھینک یو. بٹ جی مائی سیکنڈ کویشچن از کہ جو ہیٹ ٹیسٹ ایک ہے اور ایک آئلس ہے, ان دونوں میں ڈفرینس کیا ہے, یہ تھوڑا مجھے وہ کریں. جو اگر آپ بیچلرز کے لیے جاؤ گے وہ ہوتا ہے ایچ ایٹ ٹیسٹ ہوتی ہے نا, تو اور ماسٹرز والوں کے لیے جی اے ٹی ہوتی ہے, جنرل اسسمنٹ ٹیسٹ ہوتی ہے, تو وہ جی اے ٹی ہوتی ہے, سمجھ گئے. اور آئلس ٹیسٹ کوئی اور چیز ہوتی ہے, کیونکہ وہ صرف انگلش لینگویج ایگزام ہوتی ہے, وہ آپ برٹش کونسل سے دے سکتے ہیں. اس کا وہ آپ اگر آپ نے بیچلرز کی ہے یونیورسٹی میں تو آپ اپنی جو انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ لے سکتے ہو اپنی یونیورسٹی سے, تو آپ کو آئلس کی ضرورت نہیں ہے. جو ہے اپلیکیشن میں نے دی ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ انگلش پروفیشینسی کے لیے بھی آپ نے جو ہے آپ کا مارک شیٹ سبمٹ کرنا ہوگا, لیکن ابھی تک میرے پاس وہ ہے نہیں. تو یہ آپ کی یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریٹو پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو دیں گے یا نہیں دیں گے, سمجھ گئے. تو کیونکہ جو پروفیشنل سرٹیفکیٹ ہے کچھ ایڈمنسٹریٹو وہ دے دیتے ہیں, یہ آپ نے آلریڈی یہاں پہ پڑھا ہے پرووائڈ کر دیں گے, بٹ آفٹر مارک شیٹ میرے پاس ہو تب وہ پرووائڈ کریں گے. سو دیٹس دا میٹر کہ میرا جو 1 سال ہے بیچ میں وہ ضائع ہو جائے گا اسی مارک شیٹ کے ویٹنگ کے ہو چکر جائے میں. گا اور ڈیفینیٹلی, یہ جو کیونکہ پھر آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا 23-24 کے لیے. اوکے سر, تھینک یو سو مچ, اٹس ڈن. یو آر ویلکم. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی سر, میں سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ ہوں, ابھی تک ایگزام نہیں ہوئے پری انجینئرنگ کے, میں اپلائی کر سکتا ہوں؟ نہیں بالکل نہیں کر سکتے, آپ کو 1 سال ویٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ کے پاس مارک شیٹ ہوں گے, رزلٹ ہوگا تب آپ اپلائی کر سکتے ہیں, تو آپ کو 1 سال ویٹ کرنا پڑے گا. ہلو سر. جی بولیں. سر مجھے پوچھنا تھا, مطلب اگر ٹیسٹ کلیئر ہو گیا پھر مطلب پروسیجر کیا ہوگا؟ وہ پھر آپ کو ایچ ای سی اسٹیپ وائز اسٹیپ ای میل کرے گا, اس کا کوئی پرابلم نہیں ہے, سمجھ گئے. مطلب انٹرویو ہوں گے؟ نہیں, کوئی انٹرویو, کچھ یونیورسٹیز آن لائن انٹرویو لے سکتے ہیں, کچھ نہیں, تو اس کا کوئی ایشو نہیں. آپ پہلے ٹیسٹ کلیئر کر لیں بس. اور سلیکشن کے چانس مطلب کتنے % ہے؟ یہ آپ کی اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے میرٹ پہ, کہ آپ کے جو بیچ میٹ ہیں ان کی پرسنٹیج کتنی ہے, تو اس کا آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, سمجھ گئے. تو کلوزنگ پرسنٹیج تقریباً کتنا ہونا چاہیے, مطلب لاسٹ؟ منیمم 60% ہے ایف ایس سی کا, اور جو ٹیسٹ کا منیمم ہے وہ 50% ہونی چاہیے, اور تو میرا اس کے مطلب بعد پھر میرٹ کاؤنٹ ہوگا. میرا 84 مطلب % ہے ایف ایس سی کا. بیسٹ ہے آپ ٹیسٹ کو کلیئر کریں. جی صحیح ہے سر. یہ پھر ہو جائے گا. اسٹیٹمنٹ آف پرپز جو ہے وہ انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹ کو بھی جمع کروانا ہے, اور یہ ہوتا کیا ویسے, مطلب موٹیویشن لیٹر اور یہ اس میں فرق کیا ہے؟ یہ اسٹیٹمنٹ آف پرپز آپ اپنے جو ہے موٹیویشن لیٹر ہے, سیم اسی طرح کا چیز ہے کہ آپ کا پرپز کیا ہے, آپ کیوں جاؤ گے, تو آپ نے یہ اسکالرشپ سر کیوں اس کا چوز مطلب کی یہ ہے. اگر ہم موٹیویشن لیٹر اور اسٹیٹمنٹ آف پرپز دونوں سیم لکھ کے اپلوڈ کر دیں تو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, دونوں ویب سائٹ سیپریٹ ہیں, تو آپ کر سکتے ہو. سر تھینک یو. ٹیسٹ مطلب کس وقت سے کوشچنز آ رہے تھے. ہلو سر,
السلام علیکم. اپنا ہی جی سر اس میں ون ٹائر ماسٹر کے لیے آپ بتا دیں اس میں کیا کیا چیز ہے. میں میڈیسن کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں تو اس میں ہیٹ ٹیسٹ کون سی مجھے پڑھنی چاہیے, بک آپ ریکمینڈ کریں. وہ آپ کی جو بک ہوگی وہ ایف ایس سی میں بایو کیمسٹری فزکس اور انگلش آتا ہے. اچھا ون ٹائر ماسٹر کے لیے بھی یہی ہے؟ ہاں سیم ہے, ان کا ٹیسٹ سیم ہوتا ہے. جو جب آپ اپلائی کرو گی نا ایچ سی آپ کو ٹیسٹ کے بارے میں بھی بتا دے گا, سمجھ گئے. وہ ایک اچھا ہفتے پہلے آپ کو بتا دیں گے کہ آپ کے ٹیسٹ میں کیا آئے گا, سمجھ گئے. اچھا جی جی ٹھیک صحیح. تھینک یو. ویلکم. ایجوکیشن سر کافی کوشچنز آ رہے تھے. جی سر میرا سر کوشچن یہ ہے کہ کوئی بھی ایکسچینج پروگرام ہو جیسے کہ یو ایس کی ہو, آسٹریلیا نیوزی لینڈ کی ہو, یا کہ یوروپ میں کوئی بھی کنٹری ہو, جیسے کہ کچھ ٹیسٹ ریکوائرڈ ہوتے ہیں جیسے کہ آئلس ہے, جی آر ای ہے یا کہ ٹافل ہے, تو انگریزی اسکالرشپ کے لیے ایسی کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے یا کہ نہیں؟ کچھ یونیورسٹیز مانگتے ہیں, موسٹلی جو میجورٹی یونیورسٹیز ہیں وہ نہیں مانگتے, سمجھیے. وہ آپ کی انگلش پروفیشنل سرٹیفکیٹ انف ہے. تو آپ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ آئلٹس بھی کر سکتے ہو, کوئی ایشو نہیں ہے. ویسے نہیں مانگتی یونیورسٹی. ہلو السلام علیکم. جی سر یہ پوچھنا تھا کہ اگر ہمارا سلیکشن جی سر منتھلی ایکسپینڈیچر کتنا تک آئے گا؟ جی آپ ریپیٹ کریں, آپ کی آواز مکسڈ ہو گئی. ہلو سر, یہ مجھے یہ پوچھنا تھا جی کہ ہمارا سلیکشن ہو گیا وہاں انگری میں, تو وہاں پہ ہمارا ایکسپینڈیچر مطلب کہ خرچہ کتنے کا آئے گا منتھلی؟ وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر. آپ اگر مطلب آپ ایک اسٹوڈنٹ لائف گزارو گی تو انف ہوتے ہیں. اگر آپ کہو گے کہ نہیں میں پارٹی کروں گا اور باہر جاؤں گا دوستوں کے ساتھ, گیدرنگ ہوگی, پھر آپ کو تھوڑے سے بھی اور بھی پیسے چاہیے ہوتی ہے, وہ آپ اچھا, گھر سے بھی منگوا سکتے ہو. وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی لیونگ اور سر ایچ ایس سی ایکسپینسز. والے کتنے دیں گے منتھلی؟ وہ ایچ ای سی والے نہیں دیتے, وہ آپ کو ہنگیرین گورنمنٹ دیتی ہے 260 یورو. تو وہ اچھا ایچ ای سی والے نہیں دیتے. ایچ ای سی والے آپ کو ایک ٹکٹ دیتے ہیں, وہ بھی تقریباً 6-7 مہینے بعد اس کے پیسے آ جاتے ہیں. چلو صحیح. انشاءاللہ پھر اپلائی جی کریں گے. گڈ لک. جی سر یہ چلیے میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ایک اسٹوڈنٹ کتنے یونیورسٹیز کے کتنے ڈپارٹمنٹ میں اپلائی؟ 2 کر سکتے ہو, آج صرف 2 کر سکتے ہو. Hello Mukhtar, can you hear me? جی السلام بولیں. علیکم سر. ہلو سر. جی ہلو بولیں جی آپ آپ لوگوں کو آج سن رہے ہیں؟ کر لیں. جی سن رہے ہیں نا میرا؟ جی سن رہا ہوں. بولیں آپ. Hello. Excuse me. ہاں وزیر. Mukhtar, I would like to add some points. بہت سارے کوشچنز آ رہے تھے موٹیویشن لیٹر کے متعلق. تو یہ ہے کہ موٹیویشن لیٹر اور اسٹیٹمنٹ آف پرپز دا سیم تھنگ. کیسے یہ لکھتے ہیں آپ بہت سارے سیم کر اسٹوڈنٹ پوچھ سکتے رہے ہو. تھے. تو یہ ہے کہ آپ نے اس پروفیسر کو, اس یونیورسٹی کو آپ نے موٹیویٹ کرنا ہے, اس کو کنونس کرنا ہے کہ آپ کو سلیکٹ کر لیں. اس کے لیے 2 بیسک پیراگرافس ہیں. سب سے پہلے پیراگراف میں آپ نے یہ لکھنا ہے کہ میری ایکسپیرینس کیا ہے. اگر آپ کی کوئی ریسرچ ایکسپیرینس ہے بیچلر کے دوران, دیٹس گڈ ٹو ایڈ دیٹ ون. اور اس کے علاوہ جو آپ کے اسکلز ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا ہے, اور آپ کی جتنے ایکسپیرینسز ہیں ان کو فرسٹ پیراگراف میں ہائی لائٹ کرنا ہے, اور سیکنڈ پیراگراف میں آپ نے اس چیز کو فوکس کرنا ہے کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں. فار ایگزامپل دا پروگرام یو آر گوئنگ ٹو بی ان, تو اس میں کیا کرنا ہے, لائک آپ اس پروگرام میں کیا کر سکتے ہیں, آپ کی جو پریویس ایبلٹیز ہیں اس طرح میچ کر رہی ہیں. یعنی کہ آپ جس پروگرام میں جس یونیورسٹی میں اپلائی کر رہے ہیں اس پروفیسر کو یا یونیورسٹی کو آپ بیسیکلی کنونس کر رہے ہوتے ہیں اپنی فیوچر ڈیزائر, آپ کے فیوچر کیا گولز ہیں. تو وہ ساری چیزیں آپ ایڈ کریں گے کہ آپ فیوچر میں کرنا چاہ رہے ہیں. موٹیویشن لیٹر میں بیسیکلی آپ اس کو موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. فرسٹ پیراگراف میں آپ نے اپنی ایکسپیرینس کاؤنٹ کرنی ہے, اور سیکنڈ میں جو آپ کے ایمبیشنز, جو آپ کے گولز ہیں, دیٹ ول بی دی سیکشن. اور اس کے علاوہ مختار آپ جو اماؤنٹ یورو میں بتا رہے گے وہ روپیز میں بتا دیں تاکہ سمجھنے میں میں آسانی ابھی ہو آپ سکے. کو کنورٹ کر کے بتا دیتا ہوں. اور آپ لوگوں کو کافی سارے لوگ مجھے واٹس ایپ کر رہے ہیں کہ ان کا انٹرنیٹ ایشو ہے تو وہ لیو کر رہے ہیں. ایک واٹس ایپ میں میسیج آیا ہے کہ فائن تو آرٹس آپ لوگوں کو کے ہینڈ ڈپارٹمنٹ میں نے فائن یہاں پہ آرٹس والے کر کنورٹ سکتے کی ہیں. ہے, تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو تقریباً
53,000 پاکستانی بنتے ہیں تو سمجھ گئے تو 54,000 تو پر منتھ آپ کو ملتی ہے. ہلو السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. اچھا سر اپلائی کرنے کے دوران سر انگلش سرٹیفکیٹ چاہیے نہیں, مطلب آئیلیٹ سے انگلش سرٹیفکیٹ کورس کی مطلب اس طرح فارم وغیرہ چاہیے نہیں مطلب؟ اگر آپ کے پاس کورس ہے سرٹیفکیٹ ہے تو نہیں, مطلب آپ کر سکتے ہو, اپلوڈ کریں. اگر نہیں ہے تو آپ پروفیشنسی سرٹیفکیٹ اپلوڈ کریں تو وہ یہ سر کیا کمپلسری ہے پروفیشنل سرٹیفکیٹ کیا ہے سر؟ پروفیشنل سرٹیفکیٹ یہ ہے کہ آپ اپنی کالج سے لوگے کہ مطلب میں نے FSC ہے انگلش لینگویج میں کی ہے تو یہ سین ہے. اچھا مطلب کوئی مسئلہ نہیں, ایشو نہیں ہے؟ اور نہیں کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اچھا ٹھیک ہے سر, مہربانی. ویلکم. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر یہ کیمسٹری کے لیے کون سا یونیورسٹی صحیح رہے گا ہنگری میں؟ کیمسٹری کے لیے سارے یونیورسٹیز بیسٹ ہیں. جنرل فیلڈ ہے اس کے لیے بیسٹ ہیں سارے. ڈبرسن یونیورسٹی ہو گیا, یونیورسٹی آف سگید ہو گیا, یونیورسٹی آف پیچ ہو گیا, یونیورسٹی آف مشکوس ہو گیا, تو کوئی بھی کر لیں آپ. اوکے سر, تھینک یو. جی سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جی سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ اس دفعہ جو اسٹیپینڈیم انگریکم کا جو پورٹل ہے انہوں نے دیا ہے, یہاں پہ میڈیکل جو سرٹیفکیٹ انہوں نے مینشن نہیں کیا ہے جو چیک لسٹ کے اندر. پھر اس کا پروسیس کیا ہے؟ اس دفعہ نہیں مانگ رہے ہیں؟ تو آپ وہاں پہ اور بھی اپلوڈ کے آپشن ہے, وہ کر سکتے ہو اپلوڈ. تو نہیں اس دفعہ مطلب انہوں آپ نے نہیں ایڈ دیا کرو ہے. گے, نہیں مطلب آپ یہاں پہ ایکسٹرا صرف انہوں نے ڈاکومنٹس 4 میں آپشن اپلوڈ دیے کر ہیں. سکتے ہو. نہیں ایکسٹرا جو ڈاکومنٹس اگر آپ نے اپلوڈ کرنا ہے تو آپ وہاں بھی کر سکتے ہو, سمجھ گئے؟ یہ سر ابھی کمپلسری جب ہم اس کو اپلوڈ نہیں کریں تو پھر ہمارا وہ اپلیکیشن فردر پروسیس نہیں ہوگا. وہ آپ 15 اپریل تک کر سکتے ہو, مسئلہ نہیں ہے. اس کا مطلب ہے جب ہم ٹیسٹ کلیئر کریں گے پھر HAC ہمارا جو ہے وہ فارورڈ کر دے گا. ابھی ٹیمپس کے امید میں ہم نہیں بیٹھے اس دفعہ. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اس کے ہاں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی بولیں. السلام علیکم سر. یار آپ لوگ کوسچنز مکسڈ ہو رہے ہیں, پلیز ایک کر کے پوچھیں. جی بولیں. سیکنڈری کے ایگزام ابھی تک نہیں دیے, لیکن آف سرٹیفکیٹ کے بنیاد پہ نہیں آپ نہیں کر سکتے, تو آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا 1 سال. کوئی اور اسکالرشپ نہیں ہے؟ ہیلو سر, مطلب پہلے HSC کے پورٹل میں اپلائی کرنے پڑے گا یا ہنگری کے پورٹل میں؟ میٹر نہیں کرتا, وہ آپ کی مرضی ہے, جو آپ کو اچھا لگے اس سے کرو. ٹھیک ہے سر. سر میرا کوشچن یہ تھا کہ یونیورسٹی اچھی ہے. جی یار آپ کی آواز کٹ گئی. میرا کوشچن یہ تھا کہ ماسٹر یونیورسٹی اچھی ہے جو اچھی طرح مطلب. آپ کی فیلڈ کون سی ہے؟ جی آ رہی ہے. آپ کی فیلڈ کون سی ہے؟ جی سر میرا دوست ہے وہ کیمسٹری کرنا چاہتا ہے نا, اس نے کہا کہ ماسٹر کے لیے کون سی یونیورسٹی اچھی ہے؟ وہ آپ یونیورسٹی آف ڈبرسن بھی چوز کر سکتے ہو, اور یونیورسٹی آف پیچ بھی ہو سکتا ہے, یونیورسٹی آف سگید بھی ہو سکتا ہے, اور BME ہو سکتا ہے بداپیسٹ میں. تو آپ کر لینا, ٹھیک ہے, کوئی بھی. سر وہاں پر مطلب ہم نے ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد وہاں پر جاب کے چانس ہیں یا نہیں؟ جی بولیں. ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد وہاں پر مطلب جابس کے چانس ہیں ہمارے لیے یا نہیں؟ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی CV پہ, کیونکہ یہاں پہ ملٹی نیشنل کمپنیز میں آپ کر سکتے ہو. آپ کو لینگویج بھی آنی چاہیے تھوڑی بہت یہاں کی, تو آپ یہ سین ہے, سمجھ گئے. اگر پاکستان آؤ تو پاکستان میں واپس ٹیسٹ دینا پڑے گا یا نہیں؟ نہیں کوئی ٹیسٹ نہیں دینا پڑے گا آپ کو, کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے سر. اوکے. سر میرا کوشچن یہی تھا جو آپ کہہ رہے تھے کہ وہ کمیونیکیشن بیریئر سے نہیں ہوا, کیونکہ ہم بیکورڈ وہی ایریا سے تعلق رکھتے ہیں, یہاں پہ انگلش جی کیا بولیں تو چل سکتے ہیں. نہیں انگلش لینگویج ہے, مسئلہ نہیں ہے.
सर मेरा क्वेश्चन ये था क्या हेलो वहाँ पे कम्युनिकेशन बैरियर नहीं हो सकता है सर? नहीं आप मसला नहीं, आप सीख जाएंगे एक एनवायरनमेंट में आके, तो इसका कोई इशू नहीं है आपको। हेलो सर। जी सर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। जी आप हर एक बंदा एक क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि हाँ काफी जी लोग वेटिंग पे हैं। जी ठीक बोलें। है सर। सर आप अपना तजुर्बा मतलब बता दें कि फॉरेन स्टडी अच्छी है या पाकिस्तान की, कंसंट्रेट मतलब कौन सा है इसकी स्टडी? बेस्ट है। अगर आप यूरोप में डिग्री लोगे तो आपकी वेल्थ, आप ये वजीर भी आपको बता देंगे कि यहाँ की जो डिग्रीज हैं बहुत आगे हैं, बहुत अच्छे हैं, तो आपके लिए बेस्ट है, आपकी फ्यूचर के लिए भी बेस्ट है, तो मैं रिकमेंड करता हूँ अच्छा आपको। जी सही ओके। और एक ये वन टायर मास्टर के लिए आपसे पूछा था, ये बुक बता दें कौन सा बुक इसके लिए? यार अभी मैंने आपको बताया था कि आपकी जो एफएससी के जो बुक्स होते हैं, बायो केमिस्ट्री फिजिक्स, वो पढ़ें बस। और वो अच्छा अगर आपने एंट्री टेस्ट की तैयारी की है तो बस वेल एंड गुड, तो आपके लिए अच्छा इशू नहीं होगा। गुड लक। सिर्फ वही पढ़ूं? ठीक है थैंक यू सर। जी आप एक क्वेश्चन पूछेंगे क्योंकि काफी लोग वेटिंग पे हैं। ठीक जी जी सर। जी बोलें। अस्सलाम वालेकुम सर। मैं जी अभी वालेकुम सलाम। सेकेंड ईयर में पढ़ता हूँ, और मेरा क्वेश्चन ये था कि अभी मैं अप्लाई नहीं कर सकता और मैं इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, और अगले साल इंजीनियरिंग के पीरियड्स होंगे नहीं होंगे बीएस के लिए? होप कि होंगे, आई एम नॉट श्योर, सो वेट करें, आप देखें। ठीक है जी ओके सर ओके। अच्छा सर मुझे एक सवाल है। हेलो जी बोले। अच्छा सर, मतलब ये पाकिस्तान के लिए सर अलग सीटें या नहीं पूरे दुनिया के लिए? मतलब नहीं वो पाकिस्तान के अलग होते हैं 125, पूरी दुनिया के अलग होते हैं, हर कंट्री के अलग अलग होते हैं। अच्छा, मतलब पाकिस्तान के सर 120 है सिर्फ? 120 आई थिंक कितनी है, मतलब अलग अलग डिपार्टमेंट के? जी अच्छा ठीक है सर, थैंक यू। जी बोले। जी सर मुझे ये क्वेश्चन पूछना ये था कि हम एक ही अप्लाई कर सकते हैं? जी क्या बोला आपने यार? आपकी पूछ आवाज। रहा हूँ कि हम एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं? तो आप 2 यूनिवर्सिटी भी कर सकते हो, एक में 2 डिपार्टमेंट भी कर सकते हो, नो इशू। सर और ये पूरा अच्छा सर 125 सर 125 सीट मतलब मास्टर के हैं, इंटर लेवल के हैं सर? मतलब बैचलर्स के लिए हैं, अगर आपने एफएससी किया तो मतलब 125 हैं आपके। और सर मास्टर के लिए कितने, मतलब एमफिल के लिए अप्लाई करूंगा या पीएचडी के लिए? मास्टर्स के लिए आई थिंक 50 हैं। अच्छा ठीक है सर। ठीक है, यू आर वेलकम। जी सर मुझे ये पूछना था कि यूनिवर्सिटियों के अंदर वहाँ पे हंगरी में वो पूरे वर्ल्ड वाइड देखते हैं और सीट ऑफर करते हैं? अगर नहीं पाकिस्तान में उनका अलग है, पाकिस्तान में तो अंडर ग्रेजुएट के 125 हैं। वो हर कंट्री के यूनिवर्सिटी के अलग अंदर अलग सीन क्या है? मिडिल ईस्ट के कंट्रीज के अलग अलग सीटें हैं, उनके मिक्स हैं। आपके चाइनीज हैं, आपके इंडियन हैं, आपके डिफरेंट कंट्रीज के हैं, वियतनामीज हैं, मिडिल ईस्ट के हैं, सारे हर जगह के हैं, यूरोपियन भी हैं। सर इसका वीजा शेंजन वीजा ग्रांट होगा हंगरी जी का? बिल्कुल, आपको शेंजन वीजा मिलेगा, तो आप इस पे एक्सप्लोर कर सकते हो, 26 कंट्री जा सकते हो, आपके पास शेंजन वीजा है, आप घूमने फिरने जा सकते हो। सर वर्क परमिट का सीन क्या है? तो वो जब आप स्टडी कंप्लीट करोगे, वो हर कंट्री के अलग अलग रूल्स होते हैं, कुछ की मतलब थोड़े लाइट रूल्स होते हैं, कुछ के आपको ज़्यादा रहना पड़ता है, तो मतलब हर कंट्री को। तो यहाँ पे तकरीबन आपको 5 साल और रहना पड़ता है, मतलब अपनी स्टडी कंप्लीट करने के बाद। तब आपके पास अगर वर्क परमिट अगर आपने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की तो किसी कंपनी में आपको जॉब मिल गया तो वो आपको कॉन्ट्रैक्ट देंगे,
تو اس کے بیس پہ آپ کو ورک پرمٹ ملے گا. اور اس طرح یہ سین ہے. اگر آپ نے گریجویشن کر لیا اس کی فوراً بعد آپ کو جاب مل گیا تو آپ رہ سکتے ہو, کام بھی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اچھا سر, مطلب یہ پہلے ہمارے جب سلیکشن ہوگا ہمیں مطلب پیسہ دینا پڑے گا, نہیں پورا خرچہ اس کے اوپر ہوگا سر؟ آپ کو کچھ دینا نہیں پڑے گا. آپ کی جو فیس ہے وہ فری ہے, اور آپ کی اکوموڈیشن ہے وہ آپ کو دیتے ہیں 53,000. اور اچھا, مطلب یہاں سے بھی ہمیں خود لے جاتے ہیں, اگر پاکستان میں ہمارا ہوا تو پاکستان سے ہم خود باہر لے جاتے ہیں, ظاہر ہے, جہاز ہاں کے فرسٹ ٹائم خرچہ لے جانا وغیرہ پڑے گا, یہ. کیونکہ آپ کی جو اسکالرشپ ہے وہ 1 مہینے بعد ملتی ہے آپ کو. جب آپ یہاں پہ پہنچیں گے تو اس سے پہلے آپ کو اپنا جو ایکسپینسز ہیں وہ کور کرنے ہوں گے. مطلب پہلے کے سر کور کرنے ہوں گے, مطلب ادھر آنا ہے. ہاں ہاں اس طرح ہے. اچھا ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. جی جی. سر مطلب پہلا خرچ آپ نے خود کرنا پڑے گا, جو جہاز کے ہوتے ہیں پاسپورٹ ہاں کے ہاں مطلب وہ ہوتے آپ کو خود کرنے پڑتے ہیں. ہیں. وہ اگر آپ مطلب کوئی مطلب دے نہیں سکتا, غریب نہیں ہے, نہیں تو مطلب کوئی پروسیجر نہیں ہے کسی کی طرف سے؟ آپ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ تو وہ تقریباً آپ کی خرچہ کتنا پڑے گا؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی فلائٹ کے اوپر اور مطلب کتنے کی فلائٹ ہے. چیپ تر مطلب کون سا ہوگا؟ تو آپ یار اس کا تو آپ 2 لاکھ پاکستانی لے آئیں تو 2 لاکھ 2 لاکھ 1.5 لاکھ, مطلب آپ کی جو ہاں. فرسٹ ٹائم اپارٹمنٹ وغیرہ لینا ہے یہ اور وہ سر مطلب وہاں ڈگری میں کون سا ویلیو زیادہ تر وہاں جاب کے لیے ہنگری میں؟ یار ڈگری سارے اچھے ہیں. BBA کر سکتے ہو, اکنامکس بھی کر سکتے ہو, کیونکہ یہاں پہ ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں, اچھی اچھی جابس ملتی ہیں. اور یہ سین ہے, میرے جو دوست ہیں وہ بھی اکنامکس وغیرہ پڑھ رہے ہیں, بڑی بڑی اچھی اچھی کمپنیز میں جاب شاپ کر رہے ہیں. تو مطلب اس کا اور سر کمپیوٹر سائنس مطلب اچھا ہے یا نہیں؟ زبردست ہے. کمپیوٹر سائنس اچھا ہے, آپ ڈیٹا سائنٹسٹ بھی بن سکتے ہو, بیسٹ ہے. اور ڈاکٹری کے لیے یہاں پر پروسیجر وغیرہ نہیں ہے؟ سیم ہے. مطلب آپ کی جو ٹیسٹ ہے وہ سیم آتا ہے آپ کی FSC بیس پہ. اور وہاں پر رہائش مطلب ہاسٹل خود دیں گے؟ ہاسٹل خود دیں گے, مگر وہ آپ کی جو پیسے ہیں ان کو ہاف کریں گے. ہاف اپنے ہاسٹل کے لیے ہوں گے, پھر آپ کو ہاف جو ہوتی ہے نا ان کے آپ کے ایکسپینسز کے لیے دیتے ہیں. مطلب تو اور سر وہاں پر پارٹ ٹائم جاب کرنا پڑے گا, مطلب اگر آپ کر کرنا سکتے ہو چاہے کوئی؟ 24 آورز ایک ویک میں کر سکتے ہو جاب. 20 جو رولز ہے یہاں کا, ایک سیمسٹر میں آپ 24 آورز کر سکتے ہو, اور اگر آپ کی سیمسٹر بریک ہے تو آپ ان لمیٹڈ بھی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے سر, شکریہ. ویلکم. جی جی. اور سر ٹیسٹ کراچی میں بھی ہوں گے, ہر شہر جی میں جی ہوں گے نا؟ کراچی میں ہوں گے, کوئٹہ میں ہوں گے, اسلام آباد میں ہوں گے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. ہیلو. جی جی. یس پارٹیسپینٹ سے ایک ریکویسٹ ہے, وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم, تو پلیز اسپیسیفائڈ کریں اپنے کویشچنس کو, اور کوشش کریں ٹیکنیکل کویشچن پوچھیں, ٹو بیسک نہ پوچھیں, کیونکہ وہ سارے آپ کے HEC ویب سائٹ پر موجود ہیں. تو اور کوئی رہ گیا ہے تو پلیز وائس کر لیں. سر میں پوچھنا تھا کہ اپلیکیشن پروسیجر ہوتا ہے HEC کی طرف سے, اس میں کتنا ویٹیج ہے؟ کہ اس کا آپ کی جو ٹیسٹ کا جی سر, HEC کے ٹیسٹ کا وہ تینوں کیلکولیٹ ہوں گے. FSC کے مارکس, آپ کی میٹرک کے مارکس, اور آپ کی جو انٹری ٹیسٹ کے مارکس ہیں. تو میرے خیال سے 50% آپ کے ٹیسٹ ہوگا اور 50% FSC اور میٹرک کے مارکس ہوں گے. اچھا سر, صحیح ہے, تھینک یو.
جی جی اچھا سر، آپ اس اسکالرشپ کے ذریعے مطلب ادھر پڑھ رہے جی ہو؟ جی میں اسی میں پڑھ رہا ہوں. اچھا اچھا، مطلب سر آپ کا سلیکشن کب ہوا تھا؟ میرا 2018 میں ہوا تھا. اچھا اچھا، ابھی سر آپ کا گریجویشن کمپلیٹ ہے یا نہیں، جی جی مطلب چل میرا رہا ہے؟ بس ابھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. ابھی ہے کچھ میرے جو اچھا، مطلب کون سی یونیورسٹی میں پڑھ رہے میں ہو سر، اور ڈیپرسن کون سے یونیورسٹی میں شہر میں؟ پڑھ رہا تھا. جی اچھا اچھا، ٹھیک ہے سر. سر جو ہنگری سے بڑا پورٹل ہے، اس میں کتنے یونیورسٹیز میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں؟ 2 کر سکتے ہو. اچھا، اس میں کتنے پروگرام ہیں سر؟ آپ 2 پروگرام میں 2 یونیورسٹی میں 2 کر سکتے ہو، یا ایک یونیورسٹی میں 2 پروگرام کر سکتے ہو. نو ایشو. ٹھیک ہے سر، تھینک یو. سر اگر بعد میں ہمیں کوئی مسئلہ ہو گیا یا پھر کوئی پرابلم جو ہمیں فیس کرنی پڑے تو پھر اس کے لیے ہم آپ سے کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں؟ تو آپ جب سلیکشن ہوگا تو آپ میرے فیس بک پہ بھی ڈھونڈ سکتے ہو، اور بھی بہت ہیں لڑکے یہاں پہ، تو گروپس ہیں تو ان پہ بھی آپ جوائن کر سکتے ہو. تو کوئی ایشو نہیں ہوگا آپ کو. میں تو آپ میرے فیس بک پہ مجھ سے پہنچ سکتے ہو. تو سر میں نے چائنیز میں بھی جمع کیا ہے. جی جی مکسڈ ہو رہے ہیں آپ کی کوسچنز، پلیز کائنڈلی ایک ایک کر کے سر پوچھیں. آپ کا فیس بک میں پروفائل کیا ہے، آپ کا پروفائل، جی تاکہ ہم جی میں کانٹیکٹ کر سکیں؟ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو آپ سرچ کر سکتے ہو مختار نام پہ، میر مختار سرچ کر سکتے ہو تو آ جاتا ہے. میرا پکچر بھی آپ پہچان بھی سکتے ہو مجھے. آپ ریکویسٹ بھیج سکتے ہو. اچھا تو اچھا، صحیح صحیح ہے. سر. میں تو آپ کو آپ بھیجوں گا، لیکن میں چیک کرتا ہوں ابھی. اگر آپ میرے مل گئے تو صحیح ہے. صرف مختار ہے؟ انشاءاللہ ملیں گے. تو کنٹینیو کریں پلیز. اور کوئی کوسچنس؟ سر میں نے چائنیز میں بھی اپلائی کیا ہے، اور ابھی انگرین میں کروں یا نہیں کروں کمپیوز؟ تو آپ کرو، چانس مارو، نو ایشو. دونوں میں سر کروں؟ جی جی آپ کر سکتے ہو، کیوں نہیں کر سکتے، کرو. اگر آپ کی وہ وش ہے تو کریں. آپ دونوں میں کریں، ایک میں یہ ہو جائے گا ضرور. سر اگر ایک میں کروں تو پھر انگریزی میں کروں یا چائنیز میں؟ آپ کے خیال میں کون سا بیسٹ رہے گا؟ میں ہنگیرین وہ اسکالرشپ ریکمینڈ کرتا ہوں. چائنیز بھی بیسٹ ہے. تو دونوں میں سر ایک میں چائنیز بھی کا ہو مسئلہ گیا. یہ، سر چائنیز کا پھر 1 سال میں زبان سیکھنا پڑتا ہے، یہ تو مسئلہ ہے اس کا. یار I have no information اس کے بارے میں چائنیز کے. تو آپ کریں وہ بعد کی بات ہے. آپ پہلے اپلائی کریں اور ٹیسٹ وغیرہ اچھا دے سر، دیں. سلیکشن کے بعد کی بات ہے. سر یہ انگریم پہ مطلب جانے آنے کا یہ سارے اس میں سے وہاں ہم وہ آپ کو صرف ایک ٹکٹ دیتے ہیں HEC فرسٹ ٹائم. بعد میں جو آپ کے اچھا ایکسپینسز ہیں وہ آپ نے خود ٹکٹ کے ہیں. آپ نے جو کرنا ہے وہ آپ کے اپنے ہیں. وہ آپ کو صرف منتھلی دیتے ہیں. وہ آپ کی لیونگ مطلب انف ہوتی ہے یہاں پہ. اچھا صحیح ہے سر، تھینک یو. اچھا سر، میں نے 2018 میں انٹر کیا ہے، اور سر 2 سال میرا ویسٹ ہوئے. میں اپلائی کر سکتا ہوں مطلب؟ تو کریں ٹرائی کریں، کیوں نہیں کر مطلب اس طرح سکتے. کوئی سر مسئلہ نہیں ہے کہ 2 سال نہیں کوئی ضائع کیا پرابلم اس نہیں، طرح، آپ کریں. مطلب ایئر کا ریکوائرمنٹ نہیں ہے؟ نہیں کوئی ریکوائرمنٹ مسئلہ نہیں ہے، آپ کریں. ٹھیک ہے Hello, جی sir. جی وعلیکم السلام، بولیں. Ji, sir, we are clear about all of the question. Thank you for your precious time. یو آر ویلکم. ہمیشہ آپ پوچھ سکتے ہیں کوئی بھی پرابلم ہوا تو. سر جی جی HEC کے علاوہ بھی جو ڈفرینٹ پلیٹ فارمس پہ جو ایڈورٹائزمنٹس آ رہے ہوتے ہیں کہ فلان کنٹریز میں یہ فلی فنڈیڈ جو اسکالرشپس ہیں یہاں وہاں، تو کیا ہم وہاں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں نا؟ دیکھو آپ جو آپ کے پاس ایڈورٹائزمنٹ آ رہے ہوتے ہیں تو آپ ان سورسز کو سرچ کریں
काफ़ी स्कॉलरशिप आते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के, तो आप उनमें जाके उनकी इंफॉर्मेशन देख लें क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो ऑफ कोर्स कर सकते हैं आप। तो कोई भी आप उनके इंफॉर्मेशन देख लें, क्राइटेरिया भी देखें। So sir, why we should prefer HEC और other scholarships? ये मुझे समझ नहीं आ रही कि अगर हम स्कॉलरशिप HEC के थ्रू करेंगे तो हमें क्या फायदा मिलेगा, और अगर हम डिफरेंट अदर जो एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं देखो उसमें हमें क्या फायदा मिलेगा? देखो कुछ कंट्रीज के रूल्स होता है कि आप अपनी सेंडिंग पार्टनर के थ्रू कर सकते हैं, जैसे हंगेरियन स्कॉलरशिप है तो आप HEC के थ्रू ही कर सकते हो। तो कुछ ऐसे भी स्कॉलरशिप हैं जैसे इटालियन स्कॉलरशिप्स हैं, वो आप HEC के बगैर भी अप्लाई कर सकते हो, वो उनके अपने स्कॉलरशिप्स होते हैं, तो आप कर सकते हो। तो कुछ कंट्रीज के रिक्वायर्ड होते हैं कि आप HEC में ही कर सकते हो, तो इसका कोई इशू नहीं है, कुछ कंट्रीज के रिक्वायर होते हैं सिर्फ। ओके सर, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। बलूची गब्बेजनी जी वाह जरूर من جستمشي أجا واحدة من BSc كرتنا كنا إيشو واسطة ما ماستر واسطة كنينا कुछ BSc को तो डिग्री कॉलेज वाला या डिग्री कॉलेज वाला हो इसी तो कुछ ना करने पर कि मास्टर वास्ते 16 इयर्स एजुकेशन जरूरी, तो मास्टर वास्ते तरह मतलब BS लूटी थी। अगर तो कने मतलब MSc भी करना ना 2 साल वाला, तो अच्छा इसान गुरन तो पदा मास्टर वास्ता एलिजिबल है, तो BSc और BA प्राइवेट ये बहुत ना करना। बैचलर वादे मां अप्लाई करने बैचलर वास्ता ना पुरा मां मतलब मनी छोरा FSC स्टिंग 6 साल बीते ना मुकुरते गुने अन्नु कुड़ा माइश वास्ता बैचलर वास्ता अप्लाई कुर्त कनी हाउ कुर्त कने अगर ती एज 22 इयर्स आज कम में ऑफ कोर्स कुर्त कने। हां सही ठीक। थैंक्स, यू वेलकम। जी सर तो कैसे फेसबुक के आईडी सर मैं उधर आएगा नहीं तो वो हम तो स्क्रीन सर पीछेदार है हमारा सर्च करने पता ठीक है मां फेसबुक का क्वेश्चन ही चीज कसी हस्ते हेलो सर डिपार्टमेंट ने अरे की अलग अलग सीट असता या अलग हर डिपार्टमेंट है मिक्स सीट मत सबमिट ना का जरूरी ने सर यार डिपार्टमेंट अलग अलग सीट असता या मतलब सजे हर डिपार्टमेंट है मतलब मिनिमम 10 सीट मतलब ठीक है ना स्टडी कंप्लीट मतलब स्टार्ट हुई थी, तो डिपार्टमेंट मैटर ना कर तो दो डिपार्टमेंट चूज खुद का नहीं कुछ हम की चॉइस डिपार्टमेंट है ना समझते। अच्छा सर मना हम क्वेश्चन यस्ते ये लॉन्ग पे लैंग्वेज जो प्रोफिशिएंसी या उदा इसे सर्टिफिकेट जमा करनी है हाउ इधर सबमिट करने की ये लाजमी है ये जरूरी हो गुड़ा मा हाइलाइट्स वगैरह इवेंट्स ज्यादा तो कुछ हम सब देखना है पता तो कि होती कॉलेज अच्छी भी चीज आर्ट कुछ का नहीं ना अच्छा कॉलेज भी सर्टिफिकेट का हां अच्छा बस सही आओ तो बिगड़ा नहीं पता थे असिस्टेंट करना बाकी आई सर्टिफिकेट की जरूरत है आप सर्टिफिकेट दे जाने
आगे तेरा सर्टिफिकेट हंसते हैं वेल एंड गुड, अगर नहीं हंसते हैं तो प्रोफेशनल सर्टिफिकेट भी इस बारो मानू भी गप जाता है इस बारो बल्कि तो बारे जी में मां करीना जी आगे कसिर मनी फेसबुक हंसते हैं इधर जाला में पिन कुतो गुने बेचारे थे कैसे कि हमें कमेंट नहीं तो का बस सही देखिए ट्रांसक्रिप्ट सब रिकॉर्ड ही जो रिजल्ट कार्ड वगैरह लूटे ये थी हो एफएससी थी मार्कशीट हम बस सही मेहनत वाल बात जी जी हेलो आवाज आ रही मेरी? हाँ आवाज आ रही है जी जी बोले वजीर जी सॉरी इंटरनेट कनेक्शन का प्रॉब्लम हुआ था, तो जो चैट बॉक्स में जितने सारे क्वेश्चंस थे वो रिमूव हो गए, क्योंकि रिज्वाइन करते हैं तो वो न्यू सिरे से स्टार्ट होता है। आई एम सॉरी फॉर दैट। जो जिन्होंने जो है चैट बॉक्स में क्वेश्चंस किए थे और उनके आंसर्स अवेटिंग में हैं, तो काइंडली वो वॉइस के जरिए पूछ सकते हैं। एंड बदर खान और अस्सलाम वालेकुम। क्वेश्चन यस जी जी Can you hear me? Yeah. I have a question regarding medical education. जैसे आप बता रहे थे जनरल मेडिसिन का, तो anyone just जी ये क्या आवाज कट रही है? MBBS कंप्लीट करना हो फिर इसके बाद यूएस में USMLE है और के लिए मेडिकल में आप रिपीट करेंगे क्योंकि आपकी आवाज कट गई, तो प्लीज क्वेश्चंस क्या थी आपकी? जी मेरा क्वेश्चन ये था कि MBBS के बाद जैसे जो पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए कोर्सेज होती हैं बाकी कंट्रीज में, तो वहाँ पर एक स्पेसिफिक लाइसेंसिंग एग्जाम्स होते हैं जैसे USMLE। हाँ तो आप यूके के लिए, तो मेरा ये क्वेश्चन था कि हंगरी में अगर कोई पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं हाँ तो फिर उसके लिए कोई मतलब एक्स्ट्रा टेस्ट है आप क्योंकि यहाँ पे या फिर लिखोगे ना आप यहाँ पे, मैं आपसे लिंक दिखा रही हूँ, तो यहाँ पे ये जो है ना, तो अगर आप यहाँ पे हाउस जॉब करोगे तो क्योंकि पाकिस्तान हंगरी आता है एक कैटेगरी में पाकिस्तान के, तो अब जो PML है क्या है अपना पाकिस्तान मेडिकल कमीशन जो है जो भी है, तो आप उस पे मतलब जब वहाँ जाओगे पाकिस्तान में तो शायद आपको एग्जाम देना पड़ेगा। और बाकी ये बात है कि आप यहाँ से USA किसी भी कंट्री में जॉब कर सकते हो क्योंकि आप एक यूरोपियन डिग्री ले रहे हो, तो इसका कोई इशू नहीं है, आपको कोई एग्जाम नहीं देना पड़ता। अगर आप USA में जाना चाह रहे हो तो आप USMLE स्टेप जो होते हैं वो आप यहाँ पे क्लियर करके जा सकते हो, तो इसका कोई इशू नहीं है। ओके थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। जी जी अप्लाइड केमिस्ट्री प्रोग्राम है जी। हेलो जी आपकी आवाज कट रही है, प्लीज जी जी बोलें। हेलो जी जी बोलें। ये नहीं प्रोग्राम मैं आपकी आवाज कट रही है यार, तो आप प्लीज जो कमेंट्स हैं आप नीचे भी कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हो, जो क्वेश्चंस हैं उधर भी आप लोगों को रिप्लाई देंगे। अप्लाइड केमिस्ट्री डिपार्टमेंट। हेलो हेलो मुख्तार, जो जांजेब कह रहा था अप्लाइड केमिस्ट्री के वाले से प्रोग्राम है। मैं समझा नहीं क्या कह रहा था जांजेब, प्लीज आप रिपीट करें इसको। बदर खान, इज देयर ऑप्शन फॉर फाइन आर्ट? जांजेब का क्वेश्चन था कि अप्लाइड केमिस्ट्री डिपार्टमेंट प्रोग्राम से नहीं है क्यों नहीं है, बहुत हैं, मतलब आप अप्लाइड केमिस्ट्री में हैं तो आप उनसे रिलेटेड भी हैं, तो आप कर सकते हो अप्लाइड केमिस्ट्री। तो ब्रिस्टल में इसके यूनिवर्सिटी मतलब ब्रिस्टल के अंदर
डिब्रीसन में इसके प्रोग्राम्स यूनिवर्सिटी में? जी जी है यहाँ पे है। मैं यहाँ पे सर्च करूँगा तो है अप्लाइड केमिस्ट्री काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में है। आप जब सर्च बॉक्स में जाओगे वहाँ पे आप जो प्रोग्राम चूज़ करेंगे वो आप सर्च करें, यूनिवर्सिटीज़ में आ जाती हैं। जी थैंक यू। सही है, तो आप थैंक यू सो मच। यू वेलकम। जी जी बोलें। रिमेनिंग सर ये हर डिपार्टमेंट के अलग अलग सीटें हैं या नहीं? स्पेसिफिक सीट कोई नहीं है, आप किसी भी डिपार्टमेंट में चूज कर सकते हो, मैटर नहीं करता। जी समझ गए? सर मैं बोल रहा था कि मतलब ये डिपार्टमेंट अलग अलग सीटें हैं नहीं? इन कोई अलग सीटें नहीं है, मतलब स्पेसिफिक कोई भी नहीं है। मतलब आप किसी भी डिपार्टमेंट में कर सकते हो। सिर्फ बैचलर्स के 125 सीट्स हैं, वो आप एक मतलब 2 डिपार्टमेंट में भी कर सकते हो और एक डिपार्टमेंट में भी हाँ ठीक है यूनिवर्सिटी में भी कर सकते हो। हेलो एवरीवन, बदर खान आपके क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है। बिल्कुल फाइन आर्ट्स का जो है डिसिप्लिन है इस प्रोग्राम के अंदर। हेलो मुख्तार, मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है, वो बोलें। बोले किसी और को क्वेश्चन है, कोई टेक्निकल क्वेश्चन है तो प्लीज बोल दे। वी आर गोना एंड दिस विदिन 3 मिनट्स। और जिनके क्वेश्चन रहते हैं हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों के साथ जुड़े रहें। तो मुख्तार को अप्रोच कर सकते हैं या फेसबुक पर मुझे अप्रोच कर सकते हैं। इवन जो एडवर्टाइजमेंट हमने शेयर की थी उस पर व्हाट्सएप नंबर भी लिखा हुआ है। तो जिन के क्वेश्चन रह गए हैं तो काइंडली हमें अप्रोच कीजिएगा और हम कोशिश करेंगे कि आपकी क्वेरीज को एज सून एज पॉसिबल रिप्लाई कर लें। इसके अलावा अगर कोई टेक्निकल क्वेश्चन है यू कैन आस्क। जी जी वालेकुम सलाम। मुख्तार भाई केमिस्ट्री एमफिल वाला कोई बेस्ट यूनिवर्सिटी है हमारा रिकमेंडेड पे का अंग्रिया केमिस्ट्री है एमफिल वास्ता दबरसन यूनिवर्सिटी सही है, जबरदस्त है। और इधर तो मन इधर चारिंग कुजम यूनिवर्सिटी तो का केमिस्ट्री का नाम है मंत्रा गोशंग की अला मतलब बेस्ट यूनिवर्सिटी भी हैं बेस्ट एप्लीकेशन इजी यूट्यूब तो का वीडियो वस्ता तो उधर जने उधर स्टेप वाइज स्टेप सकी इजी प्रोसेस माय सेशन मतलब इशन की जनरली माशुरा एक आइडिया भी दे शुमे क्वेश्चन नहीं मतलब आंसर भी दे। बाकी की एप्लीकेशन वास्ते शुमे यूट्यूबर है उधर डिफरेंट वीडियोस अस्ता और शुमे मतलब कसानी मुश्किलाती वो मेरा मैसेज भी खुद कने सनते मा यस मुख्तार द लास्ट क्वेश्चन आई वुड लाइक टू आस्क अनुसंगति क्वेश्चन है दूसरी अप्लाइड केमिस्ट्री दबरसन यूनिवर्सिटी बेस्ट है और एबी यूनिवर्सिटी बुदापेस्ट बीएमई क्वेश्चन थे एबी यूनिवर्सिटी हस्ते मीसा मुख्तार जा जी फिजिकल केमिस्ट्री वाला सा फिजिकल भी हस्ता हूं मैं यूनिवर्सिटी तो कास्ते ना बीएमई यूनिवर्सिटी एलते ती दबरसन यूनिवर्सिटी इशे ना बीएमई तो इधर सर्च करने और बुदापेस्ट बीएमई सर्च का या बुदापेस्ट यूनिवर्सिटी या टेक्नोलॉजी एबीएस थे पता मतलब तो और बीएस है और एमए एमसी मतलब सीट मिक्स जी एमफिल और बीएस है सीट मिक्स है अलग अलग है शायद अलग अलग है एमफिल अलग है पीएचडी अलग है बीएससी भी अलग है
تقریباً پاکستان ہے 125 بیچلر ہے گا اور 50 تھی ماسٹر ہے گا, باقی میں نے کہا 25 یا 20 پی ایچ ڈی ہے گا. شکریہ جنت وار. ہیلو ایوریون. اچھا, جن کے کویشچنز رہتے ہیں تو پلیز وہ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں اور ہم آپ کے کویشچن کو فارورڈ کریں گے. اگر ہمیں آ رہی ہے تو ہم خود ہی آنسر دے دیں گے جنرل کویشچنز کا, اور ورنہ مختار ساجدی کو فارورڈ کر لیں گے. اس کے علاوہ جو ہے ہم نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ انٹریکٹیو رہے, اسی لیے ہم شروع سے آپ کے کویشچنز لے رہے تھے. امید ہے کہ آپ یہ جو سیشن تھا پروڈکٹیو رہا اور آپ نے انفارمیشن گین کیا. اینڈ ونس اگین آئی ایم تھینکفل ٹو مختار ساجدی کی, انہوں نے ہمیں پورے 2 گھنٹے دے دیے اپنے, اور بڑے اچھے انداز میں 1 بائی 1 کویشچنز کا آنسر کرتے رہے. اور یہ بس فرسٹ تھینک یو سیشن تھا, وزیر بلوچ. لائک تھوڑا جنرل انٹریکشن تھا, کیونکہ اگر ہم ایک سیکشن میں ایک ہی سیشن میں جو ہے یہ اپلیکیشن پروسیجر کرنے بیٹھ جائیں تو ہر اسٹیپ کا ایک الگ الگ 2-3 سیشن گھنٹے ہو لگ سکتا ہے. جاتے ہیں ایزیلی. تو بالکل ہم نے کوشش کی مختصر رہیں, آپ کو جنرل انفارمیشن دے دیں, اور اس کے علاوہ آل دا بیسٹ. آپ کنٹینیو کر لیں اپنے اپلیکیشن. اگر اپلیکیشن آلریڈی سبمٹڈ ہے تو وی وش یو گڈ لک فار دا ٹیسٹ اینڈ آل دیز انٹرویوز. اور اس کے بعد میں ایک لاسٹ کویشچن کرتا ہوں مختار سے, اس کے بعد ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں جی جی. سیشن کو. تو مختار, اگر کوئی جو ہے ہنگری پہنچ جاتا ہے, اس کے انیشیل لائف چیلنجز کیا ہیں؟ فوڈ لائک ایک الگ کنٹری ہے یورپ میں, تو ان کے کھانے الگ ہیں, کیا اور مشکلات آ سکتی ہیں؟ اور اس کے علاوہ سیکنڈ کویشچن یہ ہے کہ اگر کوئی گریجویشن کر لیتا ہے وہاں ہنگری میں, فار ایگزامپل اس نے بی ایس کر لیا 4 سال, تو جاب کے چانسز کیا ہیں ود ان ہنگری؟ لائف کیسی ہے وہاں کی؟ صحیح. تو پہلا کوشچن یہ ہے کہ آف کورس آپ کو چیلنجز آئیں گے جب آپ نئے کنٹریز میں جائیں گے, نیا کلچرز اور نئے لوگ ہوں گے. وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا انٹریکشن کریں گے مطلب لوگوں کے ساتھ. تو میرا خیال نہیں کہ آپ اتنا اسٹرگل کریں گے, کیونکہ میں اپنی پرسنل ایکسپیرینس بتاؤں, میرے لیے کوئی اسٹرگل نہیں رہا, کیونکہ جب آپ جتنا انٹریکشن کریں گے لوگوں کے ساتھ, فورینر کے ساتھ, تو آپ ڈے بائی ڈیز آپ کی جو سوشل لائف ہے وہ بھی اچھی ہوگی. تو رہا بات مطلب فوڈز وغیرہ کا, ان کے اتنے ڈفرینٹ بھی نہیں ہے کہ مطلب فرسٹ ٹائم ظاہر ہے آپ ایک نئے کنٹریز میں پہنچ جاؤ گے تو آپ کو نیا انوائرمنٹ ملے گا, تو آپ کو 3-4 دن آپ کو سمجھنے میں لگ جاتا ہے. کیونکہ ابھی اس ٹائم میرا نہیں خیال کہ لوگوں کو اتنا اسٹرگل کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ کے جو دوست ہیں وہ آلریڈی ادھر ہیں. تو آپ پہنچتے ہی تو آپ ان کے وہ آپ کو ایئرپورٹ میں بھی مل جاتے ہیں, آپ کو یونیورسٹیز کے سارے ایڈمنسٹریٹو پروسیجرز ہیں وہ بھی بتاتے ہیں. تو اتنا کیونکہ ایئر بائی ایئر لوگ زیادہ ہو رہے ہیں, تو اس کا کوئی آپ کو اسٹرگل نہیں ہوگا. اور سیکنڈ کوشچن کہ اگر آپ کی ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی فیلڈ کون سی ہے, کیونکہ کچھ فیلڈز میں آپ کو جاب ایزیلی مل جاتی ہے اور کر بھی رہے ہیں میرے دوست وغیرہ جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں. تو جیسے اکنامکس ہو گیا, بزنس ایڈمنسٹریشن ہو گیا, تو مطلب آپ کے لیے جاب اپرچونیٹیز زیادہ ہیں. کچھ پروفیشنل فیلڈز ہیں تو آپ کو ان کے لیے ماسٹرز بھی کرنا ہوگا, تو آپ فردر پروجیکٹس وغیرہ میں بھی کام کر سکتے ہو, اور کمپنیز میں ایز اے کنسلٹنٹ بھی کام کر سکتے ہو. تو یہ سین ہے جاب کا. تو آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ مطلب جہاں تک کمپیوٹر سائنس والے ہیں وہ بھی, ان کے لیے بھی اچھے اچھے جابز ہوتے ہیں. ملٹی نیشنل کمپنیز یہاں پہ ہوتے ہیں کیونکہ جن کی ریکوائرڈ ہوتی ہے انگلش لینگویج. تو یہ سین ہے جاب کا. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی اسٹرگل ہوگی یہاں پہ فرسٹ ٹائم, کیونکہ ہر کسی کے تھینک یو ویری دوست مچ. آلریڈی یہاں پہ ونس ہوتے اگین ہیں. ان سے معذرت کر لیتے ہیں کہ جی ہم ان سے معذرت کر لیتے ہیں جن کے چیٹ کا ہم بیوقوف جواب نہیں دے سکے, کیونکہ میرا خود کا انٹرنیٹ کنیکشن ایشو ہو گیا تھا, پھر آئی کوڈنٹ ریڈ آل. تو جتنے کویشچنس ہیں آپ ہمیں اپروچ کر سکتے ہیں. میرا نام فیس بک پر وزیر بلوچ کے نام سے ہے, اور مختار کا میر مختار ساجدی کے نام سے ہے. تو اس کے علاوہ جو ایڈورٹائزمنٹ ہم نے شیئر کیا تھا اس پروگرام کے لیے, وہاں پر بھی ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے, تو یو گائز کین اپروچ اس ایزیلی.
ہم کوشش کریں گے آپ کی تو سوالات کا کسی جواب نے دیں کوشچنس فردر. کیے سر ایچ ایس اور سی یہ کی سیشن پورٹل لنک مل سکتا ہے؟ تو آپ یہاں پہ میں نے اسکرین بھی کھولا ہے کہ آپ لوگ دیکھ بھی سکتے ہو جو لنک ہے. آپ فرسٹ ٹائم یہاں پہ جو سرچ ہے یہاں پہ آپ کر سکتے ہو HEC.gov.pk. تو یہاں پہ آپ کو اسٹیپینڈیم کا وہ جو لنک ہے وہ بھی مل جاتا ہے. تو یہاں پہ میں نے اسکرین اس لیے کھولے تاکہ آپ لوگ بھی اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہو ان لنکس کا. تو سمجھ گئے. اور باقی اسٹیپینڈیم کا بھی لنک یہاں پہ ہے جیسے یہ ہے. سر میں جو ہے ریکارڈڈ ہے یہ پورا سیشن, تو آئی ول فارورڈ دیٹ. اس کے علاوہ جو ہے آئی ایم اگین تھینک یو تھینک فل سو ٹو مچ یو ایوری کہ ون. آپ نے 2 گھنٹے جو ہے ہمیں ٹائم دیا, اور میں کو اس کا بھی شکر گزار ہوں. فیصل اور عامر ہم سے جڑے رہے, ایڈمٹ کرتے رہے ڈفرینٹ پارٹیسپینٹس کو. اینڈ اگین آئی ایم تھینک فل ٹو آل دا پارٹیسپینٹس جنہوں نے ہمیں سنا فار آل میٹنگ. اور امید ہے کہ ہمارا جو سیشن ہے آگے انٹریکٹیو انشاءاللہ اور ہوتے فروٹفل رہیں رہا گے. ہوگا. اور تھینک یو ویری مچ. تو انشاءاللہ ہم ایک ساتھ ہیں, میٹنگ تب تک کے لیے اینڈ کرتے ہیں. اور ہمارا یہ سیشن صرف ایک سیشن تک محدود نہیں رہے گا. ہم اس علم کے سفر کو کوشش کریں گے کنٹینیو کر لیں. تو سیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بس کچھ باتیں بول دیں پھر ختم کر لیں. سیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ بتا دیں, اسٹارٹ کر لیں. مطلب آپ نے اسٹیپ لیا, آپ نے ایک ہاتھ دے دیا, ہم دوسرا ہاتھ پکڑ لیں. تو انشاءاللہ ایک ساتھ ہیں. خوش رہیے. سلامت بات ہے. سلامت بات ہے.